लाठी उसकी भैंस, जिसकी हुकूमत आएगी उसी का मामला तो चलेगा। अरे बोलो, कांग्रेस के जमाने में 500 का नोट चलता था, 1000 का नोट चलता था, मोदी की हुकूमत आई, जबकि असली नोट है, ओरिजिनल नोट है, लेकिन मोदी ने कैंसिल कर दिया तो वो नोट कैंसिल हो गया, क्योंकि जिसकी लाठी, जोर से बोलो, उसकी भैंस, अरे जोर से बोलो, जिसकी लाठी उसकी भैंस। आज से 150 बरस पहले उसी मक्का मदीना में नबी पर सलाम पढ़ा जाता था, नबी पर दरूद पढ़ा जाता था, नबी के मिलाद की महफिलें होती थी, नात खानी होती थी। 150 बरस पहले सब कुछ होता था, लेकिन जब से इनकी हुकूमत आ गई, और पूरी तकरीर सुनकर यहां से जाइए। आज मैं अपनी तकरीर में चंद बातें बताना चाहूंगा। एक बात तो ये बताना चाहूंगा कि गैब कहते किसको हैं। दूसरे नंबर पर यह बताना चाहूंगा कि गैब की खबर नबी को है या नहीं है। तीसरे नंबर पर यह बताना चाहूंगा कि इल्मे गैबे नबी का सबूत हदीस और कुरान में है या नहीं। चौथे नंबर पर यह बताना चाहूंगा कि अल्लाह ने नबी को इख्तियार दिया कि नहीं दिया, पावर दिया कि नहीं दिया, या हम लोगों की तरह नबी थे, जैसे हमसे एक मक्खी नहीं उड़ती, मच्छर नहीं भागता, हम लोग बोलो कुछ भी नहीं कर सकते। क्या अल्लाह ने नबी को भी ऐसा ही बनाकर भेजा, या नबी को अल्लाह ने पावर दिया? 4 नंबर पर यह बयान करूंगा। 5वें नंबर पर यह बयान करूंगा कि नबी हाजिरो नाजिर है या नहीं है। इसका सबूत कुरान और हदीस में है या नहीं, आपका मौलाना वो दलील देगा, कुरान और हदीस से पेश करेगा। इधर देखिए, 5वें नंबर पर यह बयान करूंगा कि नबी अपनी कब्र में जिंदा है या नहीं है। ये 5वें नंबर पर बयान करूंगा, कब्र में जिंदा है या नहीं है। सिर्फ 5 बातें आज सुनिए और 5 बातों को सुनकर यहां से जाइए। लड़िए मत, झगड़िए मत। जब इधर देखिए, ये हमारा मुल्क हिंदुस्तान है, हमारे हिंदुस्तान में हर साल डेंगू मच्छर पैदा होता है। तो अब यकीनी बात है, जब डेंगू मच्छर पैदा होगा तो लोगों को नुकसान पहुंचाएगा, और डेंगू मच्छर वहां पैदा होता है जहां गंदगी होती है। इधर देखिए, तो यकीनी बात है, जिनके पास 2 नंबर का माल होगा, यकीनी बात है वहां गंदगी होगी तो डेंगू मच्छर पैदा होगा, और जब डेंगू होगा तो आपके ईमान को डंक मारेगा, आपके ईमान पर हमला करेगा। तो बिल्कुल अदब से बैठिए, होश में बैठिए, बाबू को पकड़ के बैठाइए, और मेरी तकरीर के दरमियान इधर उधर मत कीजिए। आइए सबसे पहले खुलूस व मोहब्बत के साथ हम और आप मिलकर दोनों जहां के दाता व आका, मदनी ताजदार, दोनों आलम के मालिक व मुख्तार, सैयद अबरार व अखियार, मुस्तफा जाने रहमत, शब बज़्म हिदायत, नौ शह बज़्म जन्नत, गुल बाग़े रिसालत, अर्श की ज़ेब ज़ीनत, फर्श की तीब नुज़हत, जिनकी शान इन्ना आतीना कल कौसर, शाफ़े महशर साक़ी कौसर, हुजूर ताजदारे मदीना, राहते क़ल्ब व सीना, कायनात की शान, मोमिनों की जान, यानी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में दरूद शरीफ का नजराना सारा मजमा अकीदत व मोहब्बत के साथ पेश करें। पढ़ें, जोर से पढ़ें, अल्लाहुम्मा बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या रसूल अल्लाह, सल्लल्लाहु अलैहि सलातम व सलामन अलैका या हबीब अल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। ये बताइए कि मेरी आवाज आप लोगों तक साफ साफ पहुंच रही है?
ارے بولو پہنچ رہی ہے؟ تو اب اگر بتی مت جلائیے گا، اگر بتی جلانے سے دھواں جب گلے کے سامنے آئے گا تو کھانسی ہوگی۔ مجھ کو اپنی تقریر میں کھانسی نہیں آتی ہے، میری تقریر سن کر بے ایمانوں کو کھانسی آتی ہے، لیکن میری کھانسی کا اگر آپ انتظام کر دیں گے تو مجھ کو بھی کھانسی آ سکتی ہے۔ بالکل ادب سے بیٹھیے، ہوش میں بیٹھیے۔ اگر واقعی آپ نے میری تقریر کو سن لیا تو کوئی آپ کو بہکائے گا نہیں، بالکل سنی بن کر آپ رہیں گے۔ ادب سے سنیے، شعر ملاحظہ فرمائے۔ مقام سید کونین کوئی کیا جانے، مقام سید کونین کوئی کیا جانے، ہے ذات سر خدا ان کی بس خدا جانے۔ قریب رہ کے حقیقت کو جو سمجھ نہ سکا، قریب رہ کے حقیقت کو جو سمجھ نہ سکا، تو دور رہ کے کوئی مصطفیٰ کو کیا جانے، تو دور رہ کے کوئی مصطفیٰ کو کیا جانے۔ اور یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے، اعلیٰ حضرت عظیم البرکت امام عشق و محبت سیدی سرکار امام احمد رضا فاضل بریلوی فرماتے ہیں، یا رسول اللہ اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، اور کوئی غیب کیا تم سے نہا ہو بھلا، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود، جب نہ خدا ہی چھپا تم پہ کروڑوں درود۔ میرے دوست، میرے عزیز، میرے بچے، میری پیاری ماں بہن، ابھی میں نے جس آیت کو موضوع بنایا، اللہ تعالیٰ کا ارشاد پاک 5واں پارہ رکوع نمبر 14، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ، اے رسول آپ جو بھی غیب کی باتیں نہیں جانتے تھے، اللہ فرماتا ہے اے رسول آپ غیب کی باتیں جو بھی نہیں جانتے تھے، آپ کے رب نے آپ کو سب سکھا دیا، آپ کے رب نے آپ کو سب بتا دیا۔ میری طرف دیکھیے، سکھانے والا کون؟ زور سے بولو اللہ۔ سیکھنے والے کون؟ زور سے بولو رسول۔ اللہ نے کیا کیا سکھایا، رسول نے کیا کیا سیکھا؟ جب وہاں پر وہابی موجود نہیں تھا، دیوبندی موجود نہیں تھا، شیعہ موجود نہیں تھا، کوئی سنی مولانا موجود نہیں تھا، کوئی وہاں پر موجود نہیں تھا، اللہ نے کیا کیا سکھایا، رسول نے کیا کیا سیکھا؟ جب کسی تیسرے کو خبر نہیں تو رسول کے علم کو ناپنا حماقت نہیں ہے تو کیا ہے؟ رسول کے علم غیب پر کیچڑ اچھالنا یہ کفر نہیں ہے تو کیا ہے؟ رسول پاک کے علم غیب کا صاف انکار کرنا یہ کفر نہیں ہے تو کیا ہے؟ میری طرف دیکھو، آج لوگ کہتے ہیں مولانا لوگوں کا مرغا مچھلی کا جھگڑا چل رہا ہے، آج کل لوگ کہتے ہیں یہ دار ہی ٹوپی والے کی لڑائی چل رہی ہے، آج کل لوگ کہتے ہیں یہ پلاؤ چلاؤ بریانی کی لڑائی چل رہی ہے، آج کل لوگ کہتے ہیں یہ مولانا کی لڑائی چل رہی ہے۔ تم دھوکے میں ہو، تم فریب میں ہو۔ ہماری لڑائی کسی بھی جماعت والوں سے مرغا مچھلی کی نہیں ہے، پلاؤ چلاؤ بریانی کی نہیں ہے، داڑھی ٹوپی کی نہیں ہے، مسجد کے منبر و محراب کی نہیں ہے، ادھر دیکھو کسی اور چیز کی لڑائی نہیں ہے، زمین جائیداد کی لڑائی نہیں ہے۔ ہماری لڑائی ایمان اور عقیدے کی لڑائی ہے، ہماری لڑائی محبت کی لڑائی ہے، ہماری لڑائی ایمان اور عقیدے کی لڑائی ہے۔ دنیا کہتی ہے کہ سنی مولوی ہمارے خلاف بولتا ہے، آپ ان سے کہہ دو کہ سنی مولوی سب کے خلاف نہیں بولتا، اس کے خلاف بولتا ہے جو میرے مصطفیٰ کے خلاف بولتا ہے، اس کے خلاف بولتا ہے جو میرے پیغمبر کے خلاف بولتا ہے، اس کے خلاف بولتا ہے جو میرے رسول کے خلاف بولتا ہے۔ مگر جو ان سے محبت کرتا ہے ہم ان سے محبت کرتے ہیں، جو ان کی تعریف کرتا ہے ہم ان سے محبت کرتے ہیں۔ ہم یہ نہیں دیکھتے بریلی کا کون ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کچھوچا کا کون ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے اجمیر کا کون ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے کلیر کا کون ہے، ہم یہ نہیں دیکھتے مکہ اور مدینہ کا کون ہے، چاہے وہ جہاں کا رہنے والا ہو، اگر نبی سے محبت کرتا ہے، نبی کی تعریف کرتا ہے تو سینے میں بسا لیتے ہیں، اور اگر ان کے خلاف بولتا ہے تو جوتیوں کی ٹھوکر سے مار دیتے ہیں۔
माइक वाले के पास कोई दूसरा नहीं बैठे, माइक वाले के पास से हटकर बैठो। मौलाना रब्बानी जब कुर्सी पर बैठते हैं तो लोगों को खुजली होने लगती है, इसलिए वो माइक वाले को कहते हैं कि बटन को घुमाओ, ऐसे करो वैसे करो। तो आवाज, यकीनी बात है मौलाना को मेहनत ज्यादा लगेगी तो मौलाना बोलेगा क्या? अरे बोलो, बात समझ में आ रही है? अगर समझ में आ रही है तो बाबू लोग हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। मेरी तरफ देखो, पहले मैं आपको ये बताऊं कि गैब कहते किसको है। इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए। गैब कहते हैं जो चीज आपकी नजर से पोशीदा है, आंखों से पोशीदा है, बोलो निगाहों से छुपी हुई है, उसको क्या बोलते हैं? जोर से बोलो गैब। मेरी तरफ देखो, उसको क्या बोलते हैं? जोर से बोलो गैब। इधर देखो, मां के पेट में लड़का है कि लड़की, इसका नाम है गैब। बारिश कब होगी, इसका नाम है गैब। आंधी कब चलेगी, इसका नाम है गैब। साइक्लोन कब आएगा, इसका नाम है गैब। कौन कल जिंदा रहेगा, इसका नाम है गैब। कौन कल मरेगा, इसका नाम है गैब। आसमान में क्या हो रहा है, इसका नाम है गैब। जमीन के अंदर क्या हो रहा है, इसका नाम है गैब। किसके दिल में क्या है, इसका नाम है गैब। इधर देखिए, कब्र में क्या हो रहा है, इसका नाम है गैब। मेरी तरफ देखिए, सवाल ये पैदा हुआ कि इन तमाम बातों की खबर नबी को है या नहीं है? तो वहाबी कहता है नबी को नहीं है, देवबंदी कहता है नबी को नहीं है, और भी फिरके के लोग कहते हैं नबी को नहीं है। लेकिन हमारा अकीदा यह है, हम सुन्नियों का अकीदा यह है कि इन तमाम चीजों का इल्म अल्लाह ने रसूल को भी अता फरमाया है। रसूल जानते हैं आसमान में क्या हो रहा है, रसूल जानते हैं जमीन में क्या हो रहा है, रसूल जानते हैं तुम्हारे दिल की धड़कन में क्या है, रसूल जानते हैं मां के पेट में लड़का है कि लड़की है, रसूल जानते हैं कौन जन्नती है कौन जहन्नमी है, रसूल जानते हैं कब साइक्लोन आएगा, कब जलजला आएगा, कब तूफान आएगा। रसूल जानते हैं 50 साल पीछे क्या हुआ, रसूल जानते हैं आने वाले वक्त में क्या होगा। मेरा रसूल वो रसूल है जो तुम्हारे जाहिर को भी जानता है और तुम्हारे बातिन को भी जानता है। रसूल को हर चीज की खबर है। हाथ उठाकर बोलो रसूल को हर चीज की, जोर से बोलो रसूल को हर चीज की। इधर देखिए, देश का जब कोई मिनिस्टर बन जाता है, क्या बन जाता है, जोर से बोलो, अरे बोलो। इधर देखिए, जब कोई प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठ जाता है तो उसको देश की खबर होती है कि नहीं? अरे बोलो, देश की खबर होती है कि नहीं? अगर देश की खबर नहीं होगी तो देश चलेगा कैसे? अरे जोर से बोलो, देश चलेगा कैसे? प्रधानमंत्री जब कुर्सी पर बैठता है तो उसको देश के पल पल की खबर होती है। उड़ीसा में क्या हुआ, बंगाल में क्या हुआ, बिहार में क्या हुआ, झारखंड में क्या हुआ। लेकिन खबर कैसे होती है? अखबारों के जरिए, टीवी के जरिए, न्यूज के जरिए, उसके जो आदमी हैं बोलो उनके जरिए खबर पहुंचती है। लेकिन मेरे रसूल को इन सब चीजों की कोई जरूरत नहीं है। मेरे रसूल की आंखों में अल्लाह ने वो ताकत दी है, कान में वो समाअत दी है कि मेरे रसूल कयामत तक दुनिया में जो कुछ होगा मुस्तफा को सब खबर मिलती रहेगी, मुस्तफा को सब खबर पहुंचती रहेगी। तो रसूल को हर चीज की खबर है। हाथ उठाकर बोलो, रसूल को हर चीज की खबर इसलिए है कि मेरे रसूल कयामत तक के लिए रसूल है। अरे जोर से बोलो, मेरे रसूल कयामत तक के लिए क्या है? और जब रसूल है तो गुलामों की खबर उनको रहेगी। जोर से बोलो, गुलामों की खबर उनको। मेरी तरफ देखिए, लेकिन उनको कोई खबर नहीं है जो ज़कात के नशे में चूर हैं।
अरे बोलो, उनको कोई खबर नहीं है जो सऊदिया के पैसे के नशे में चूर है, इन पर दौलत का भूत सवार है, दौलत का भूत। जब किसी के बदन पर भूत आ जाता है तो समझ में नहीं आता कि राजमहल किधर है और ताजमहल किधर है। अच्छा जोर से बोलो, उसको समझ में नहीं आता कि मस्जिद किधर है और शराब खाना किधर है। अरे बोलो, होता है कि नहीं? तो यही हाल है इन बेईमानों का, इन पर दौलत का भूत सवार हो चुका है, इसलिए इनको समझ में नहीं आ रहा है कि गलत क्या है, सही क्या है। लड़ने का वक्त नहीं, लड़ने वाला पागल है, पागल। मौलाना रब्बानी आपको लड़ाने नहीं आता। इधर देखिए, अगर लड़ाने आता तो पिस्तौल लेके चलता, लड़ाने आता तो लाठी और भाला लेके चलता, लड़ाने आता तो फौज लेके चलता, लेकिन मौलाना रब्बानी लड़ाने नहीं आता, हदीस सुनाने आता है, आपको समझाने आता है क्या गलत है क्या सही है। अगर इजाजत है तो बाबू लोग अब आप हदीस सुनने के लिए तैयार हो जाइए। अब आपका मौलाना लाइन से हदीस सुनाना चाहेगा, इजाजत है। लेकिन अगर इजाजत है तो कोई भी उठे तो बाजू पकड़ के सीधे बैठा दीजिए। इजाजत है तो बाबू लोग सारा मजमा अगर हदीस सुनने का मुश्ताक है तो हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो, तिरमिज़ी शरीफ जिल्दे सानी बाबुल कद्र सफा नंबर 36 की हदीस सुनो। हदीस शरीफ सुनिए, मतलब सुनिए, कलेजा हिल जाएगा। हजरत अब्दुल्ला रदियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, एक दफा मेरे सरकार सहाबा के दरमियान अपने दोनों हाथ में दो किताब लिए हुए तशरीफ लाए। जोर से बोलो, अपने दोनों हाथ में दो किताब लिए हुए तशरीफ लाए। एक किताब दाएं हाथ में, एक किताब बाएं हाथ में। नबी पूछते हैं, अतदरूना मा हाज़ानिल किताबान, ओ सहाबा क्या तुम्हें मालूम है ये कौन सी किताब है, ये कैसी किताब है, ये कहां की किताब है, इसमें क्या क्या लिखा है। सहाबा कहने लगे, ला या रसूल अल्लाह इल्ला अन तुखबिरना, ऐ मेरे सरकार हमें कुछ भी मालूम नहीं, कुछ भी पता नहीं, कुछ भी जानकारी नहीं, ये कौन सी किताब है, ये कैसी किताब है, ये कहां की किताब है, इसमें क्या क्या लिखा है। सरकार हमें उतना ही मालूम है जितना के आपने बता दिया है। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। सहाबा ने क्या कहा, सरकार हमें उतना ही मालूम है जितना कि आपने, जोर से बोलो, जितना कि आपने बताया है, इसके अलावा हमको मालूम नहीं कि इमली है कि आम है, इसके अलावा हम कुछ नहीं जानते, जितना आपने कहा है उतना ही, जोर से बोलो, उतना ही। ये किसने कहा, जल्दी बोलो? सहाबा ने। किससे कहा, जल्दी बोलो? नबी से। बोलो किससे कहा? नबी से। तो नबी ने क्या फरमाया, इधर देखिए, नबी ने इरशाद फरमाया, ओ सहाबा, ओ सहाबा, कसम है उस दस्ते, कसम है उस रब की जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है। ओ सहाबा, कसम है उस रब की जिसके दस्ते कुदरत में मेरी जान है। ये दोनों किताब अल्लाह की किताब है। अभी अभी जिब्रील लेकर मेरे पास आए, अभी अभी जिब्रील लेकर मेरे पास आए। जानते हो ये दाएं हाथ में जो किताब मौजूद है, जितने लोग जन्नत में जाएंगे इस किताब के अंदर उनका नाम मौजूद है, उनके बाप का नाम मौजूद है, उनके दादा का नाम मौजूद है, वो किस बिरादरी के होंगे बिरादरी का नाम मौजूद है। और ये बाएं हाथ में जो किताब है, जितने लोग जहन्नम में जाएंगे इस किताब के अंदर उनका नाम मौजूद है, उनके बाप का नाम मौजूद है, उनके दादा का नाम मौजूद है, टोटल फहरिस्त मौजूद है, टोटल तादाद मौजूद है। ओ सहाबा, जितने लोग जन्नत में
جائیں گے، جتنے لوگ جہنم میں جائیں گے، سب کا نام، سب کے باپ دادا کا نام اللہ نے مجھے بتا دیا ہے۔ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ حضرات یہ بجلی کم بیش ہو رہی ہے، آپ لوگ تقریر کرنا آسان سمجھتے ہیں؟ تقریر کرنا بہت مشکل کام ہے۔ یہ مائک والے کا کلیجہ پھٹ رہا ہے، ادھر دیکھیے، اس کو پاور صحیح ملنا چاہیے، پاور صحیح نہیں مل رہا ہے۔ میرے ہی وقت میں لائٹ گھٹ رہی ہے، بڑھ رہی ہے، بولو، اور مشین میرے سینے کو کھینچ رہی ہے جیسے کرنٹ مار رہا ہے۔ اب آپ بتاؤ مولانا کیسے پوری تقریر کرے گا؟ یا تو ان کی غلطی ہے، کہیں سے کوئی بٹن ایسا ہوگا کہ جس میں سیٹ کر دو۔ ارے بولو، آج کل مائک والے کو بھی رشوت دیا جاتا ہے جلسہ خراب کرنے کے لیے۔ ارے بولو، آج کل مائک والے کو بھی بے ایمان لوگ کہتے ہیں یہ 5000 روپیہ لو، ایسا گڑبڑ کرو کہ ربانی صاحب نہیں بول پائے۔ ارے بولو، ربانی صاحب نہیں بول پائے اور میری حقیقت نہیں کھول پائے، لیکن مولانا ربانی بولے گا اور حقیقت کھولے گا۔ زور سے بولو، ہاں، اور ان کا دل پتے کی طرح ڈولے گا۔ ارے بولو، بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ نہیں؟ ابھی تو میں نے ایک حدیث سنائی، سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ادھر دیکھو، میں آپ لوگوں سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، یہ بتاؤ آپ لوگ اپنی اپنی بستی کے 100 آدمی کا نام بتا سکتے ہو؟ ابھی بولو، ابھی بتا سکتے ہو؟ اپنی اپنی بستی کے 100 آدمی کا نام ابھی اسٹیج پر آ کر بتا سکتے ہو؟ نہیں بتا سکتے۔ حاجی صاحب سے کہوں گا تو حاجی صاحب کہیں گے ربانی صاحب مجھ کو 1 دن کا وقت چاہیے۔ ارے بولو جناب، بولیے۔ مولانا صاحب سے کہوں تو یہ بھی کہیں گے مجھے 1 دن کا وقت چاہیے۔ آپ سے کہوں گا تو آپ بھی کہو گے 1 دن کا وقت چاہیے۔ تو آپ لوگ اپنی اپنی بستی کے لوگوں کا نام بتانے کے لیے 1 دن 2 دن کا وقت مانگ رہے۔ آپ 100 آدمی کا نام نہیں جانتے، ہم 100 آدمی کا نام نہیں جانتے۔ بولو ہماری ماں بہنیں 100 آدمی کا نام نہیں جانتی۔ بولو دنیا کا کوئی آدمی جلدی 100 آدمی کا نام ایک مرتبہ میں اٹھ کر نہیں بتا سکتا ہے، پہلے اس کو گاؤں میں گھومنا پڑے گا، لکھنا پڑے گا، تب وہ جانے گا۔ میری طرف دیکھیے، آپ اور ہم 100 آدمی کا نام نہیں جانتے، لیکن مصطفیٰ کی شان دیکھو، مصطفیٰ کا کمال دیکھو، مصطفیٰ کا علم غیب دیکھو۔ جتنے لوگ جنت میں جائیں گے مصطفیٰ سب کا نام جانتے ہیں، جتنے لوگ جہنم میں جائیں گے مصطفیٰ سب کا نام جانتے ہیں، اور صرف ان کا ہی نام نہیں، ان کا باپ کون ہے یہ بھی جانتے ہیں، ان کا دادا کون ہے یہ بھی جانتے ہیں۔ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور سے بولو۔ رسول کو یہ بھی معلوم ہے کہ کس کا ابا کون ہے۔ ارے بولو، کس کا ابا اور کس کی اماں۔ ایک شخص حضور کے پاس آیا، ادھر دیکھیے، میرے نبی کے پاس آیا، کہا اے محمد میں نے سنا ہے کہ آپ نبی ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا کہ بے شک میں نبی ہوں، کیا تم کو شک ہے؟ کہا شک ہے اس لیے تو پوچھنے آیا ہوں، شک ہے اس لیے تو پوچھنے آیا ہوں۔ تو نبی نے فرمایا تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ غور سے سنیے، اس بچے کو بیٹھائیے اور چائے بند، چپ چاپ سے آپ میری تقریر سنو۔ یہ مجھ کو پریشان کر رہا ہے، آپ پریشان مت کرو۔ ارے زور سے بولو، یہ مجھ کو پریشان کر رہا ہے، آپ لوگ پریشان مت کرو، چپ چاپ سے بیٹھو اور آنا جانا بند کرو ورنہ تقریر فوراً ختم ہو جائے گی۔ اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے؟ میری طرف دیکھو، دھیان دو، ادھر دیکھو۔ ایک شخص نبی کے پاس آیا اور کہا کہ آپ نبی ہیں۔ میرے نبی نے فرمایا کیا تم کو شک ہے؟ اس نے کہا شک ہے اس لیے تو پوچھنے آیا ہوں۔ نبی نے فرمایا تم کیا پوچھنا چاہتے ہو؟ تو اس نے کہا کہ آپ اگر میرے دل کی بات بتا دیں گے تو میں آپ کو نبی مان لوں گا۔ غور سے سنیے کیا کہا، میرے دل کی بات بتا دیں گے تو میں آپ کو نبی مان لوں گا۔ تو نبی نے فرمایا مت پوچھو مت پوچھو مت پوچھو، لیکن وہ نہیں مانا۔ جب نہیں مانا تو نبی نے فرمایا اچھا چلو نہیں مانتے ہو تو بتاؤں؟ اس نے کہا بتائیے۔ نبی نے بتانا شروع کیا، بتاتے بتاتے 10 باتیں بیان کی۔
کئی باتیں؟ ہاتھ اٹھا کر بولو 10 باتیں نبی نے بیان کی. جیسے 10 باتیں بیان کی تو 9 تو اس کے دل کی بات تھی، لیکن ایک دل کی بات نہیں تھی، ایک الگ سے ایکسٹرا تھا. ادھر دیکھیے ایکسٹرا. نبی نے فرمایا کہ تو حرامی بھی ہے. کیا کہا؟ تو حرامی بھی ہے. اب وہ آدمی سر کو پکڑ کے ایسے ٹھنڈا پڑا جیسے فریج میں بوتل ٹھنڈا ہوتا ہے. ارے زور سے بولو. وہ سر کو پکڑ کے ٹھنڈا، اوپر کی سانس اوپر اور نیچے کی نیچے سوچنے لگا یہ کیا ہوا. نبی نے تو سب باتیں بتائی، لیکن آخری میں جو کہا حرامی ہے، جب 9 کنفرم ہے تو لگتا یہ بھی کنفرم ہی ہے. ادھر دیکھیے کہا کہ جب 9 ٹھیک ہے تو لگتا یہ بھی ٹھیک ہے. غصے میں گیا ماں کے پاس تلوار لے کر، کہا ماں محمد نے میرے بارے میں 10 باتیں بیان کی ہے، 9 تو میرے دل کی بات ہے، دل کی بات میں جانتا ہوں، لیکن ایک آخری میں کہا کہ تو حرامی بھی ہے. جب 9 ٹھیک ہے تو لگتا ہے یہ بھی ٹھیک ہے. سچ بتا ورنہ یہ تلوار ہے گردن مار دوں گا. تو ماں نے کیا کہا سنیے، ڈر کے مارے ماں نے کیا کہا سنیے. ماں نے کہا اے بیٹا محمد اللہ کے رسول ہے، محمد اللہ کے پیغمبر ہے، محمد اللہ کے نبی ہے، انہوں نے جو کہہ دیا ہے سب صحیح ہے. ماں نے کہا کہ محمد نے راز کھول دیا ہے تو میں بھی راز کھول دیتی ہوں، سن لو. مارو مت، قتل مت کرو. محمد نے راز کھول دیا ہے تو میں بھی راز کھول دیتی ہوں. تمہارا باپ اس لائق نہیں تھا کہ کوئی بچہ پیدا ہو، اور بہت زیادہ زمین جائیداد تھی، کھیتی کسانی بہت تھی. تو میرے دل میں خیال آیا کہ تمہارے باپ کے مرنے کے بعد کہیں ایسا نہ ہو کہ زمین جائیداد کسی اور کی ہو جائے. میرے پاس ایک بکری کا چرواہا رہتا تھا جس سے میں نے ملاقات کیا، اس سے تم ہو. یہ میری مجبوری تھی، اگر میں یہ قدم نہ اٹھاتی تو تم دنیا میں نہیں آتے. اے بیٹا محمد نے جو کہہ دیا ہے بالکل صحیح ہے. حضرات یہ ہے میرے نبی کی شان. کیا سمجھے گا شیطان. ابھی تو آپ نے ایک حدیث سنی، اجازت دیجئے تو آپ کا مولانا دوسری حدیث سنائے، لیکن ایسے نہیں سنائے گا. سارا مجمع بابو لوگ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ. ماشاءاللہ غور سے سنو. ترمذی شریف جلد ثانی باب الفتن صفحہ نمبر 43 کی حدیث سنو. ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یوما صلاة العصر بنہر ثم قام خطیبا فلم یدع شیئا یکون الى قیام الساعة الا اخبرنا به حفظه من حفظه ونسيه من نسيه. بڑی شاندار حدیث. ادھر دیکھیے، یہ تو لگ رہا ہے کہ کیا کہوں جناب، سینہ کھا جائے گا، لیکن مولانا آپ سے وعدہ کر چکا ہے تو بولے گا، چاہے جان چلی جائے، چاہے میرا مزار آپ کے گاؤں میں بنا دیا جائے. ارے بولو، بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ میری طرف دیکھیے، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. بڑی شاندار حدیث میں نے سنائی، مطلب سنیے. ابو سعید خدری کہتے ہیں ایک دن میرے سرکار عصر کی نماز اول وقت میں پڑھا دیے. کب پڑھائے؟ جلدی بولو. اول وقت. زور سے بولو، کب پڑھائے؟ اول وقت کا مطلب یہ ہوا جیسے نماز کا وقت شروع ہوا، بلال نے اذان دیا اور نبی مصلی پہ کھڑے ہوئے اور نماز پڑھانے لگے. غور سے سنیے. جب نماز پڑھا چکے تو ادھر دیکھیے منبر پہ تشریف لے گئے اور تقریر کرنے لگے. لگ بھگ نبی نے 2 گھنٹہ تقریر کیا اور قیامت تک دنیا میں
میں جو کچھ ہونے والا تھا نبی نے سب کو کلیئر بیان کیا. یہ تو ایک حدیث ہے, مگر دوسری حدیث کیا ہے سنیے. ایک دن میرے سرکار نے فجر کی نماز کے بعد سے تقریر شروع کیا تو ظہر تک تقریر کیا, ظہر کے بعد سے شروع کیا تو عصر تک تقریر کیا, عصر کے بعد سے شروع کیا تو مغرب تک تقریر کیا, صبح سے لے کر شام تک پورا دن تقریر کیا, اور قیامت تک دنیا میں جو کچھ ہونے والا تھا نبی نے سب کو صاف صاف بیان کیا, سب کو کلیئر بیان کیا. جن کا ذہن تیز تھا اس نے یاد کر لیا, جن کا کمزور تھا اس نے بھولا دیا. ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. اسی کا نام علم غیب ہے. ہاتھ اٹھا کر بولو اسی کا نام. ادھر دیکھیے کل کیا ہوگا آپ بتا سکتے ہیں؟ ارے بولو کل کیا ہوگا بتا سکتے ہیں؟ پرسوں کیا ہوگا آپ بتا سکتے ہیں؟ بولو سال بھر کے بعد کیا ہوگا بتا سکتے ہیں؟ ارے بولو 19 میں کس کی حکومت آئے گی کوئی بتا سکتا ہے؟ ارے بولو بتا سکتا ہے؟ کس کی سرکار بنے گی کوئی بتا سکتا ہے؟ نہیں بتا سکتا. ادھر دیکھیے سائنس والے جو کہتے ہیں کہ کل بارش ہوگی, ادھر دیکھیے کل سائیکلون آئے گا, کل ہوا چلے گی, کل موسم خراب رہے گا, تو وہ کنفرم نہیں بتاتا بلکہ کہتا ہے سمبھاونا ہے. ارے بولو کیا کہتا ہے جلدی بولو, سمبھاونا ہے. ادھر دیکھیے لیکن میرے نبی نے 1400 برس پہلے جو کچھ بتایا ہے وہ کنفرم بتایا ہے, اور جیسا بتا دیا ہے زور سے بولو ویسا ہو رہا ہے. ہاتھ اٹھا کر بولو ویسا. اچھا یہ بتائیے نبی کے زمانے میں کوئی بیٹا ماں کو مارتا تھا؟ نبی کے زمانے میں کوئی بیٹا باپ کو مارتا تھا؟ نہیں مارتا تھا. لیکن آج کے دور میں ہو رہا ہے کہ نہیں؟ نبی نے فرمایا ایک ایسا زمانہ آئے گا کہ لوگ اپنے ماں باپ کو ماریں گے. بولو آج ہو رہا ہے کہ نہیں؟ نبی کے زمانے میں بولو ناچ گانا تھا؟ نہیں تھا. لیکن نبی نے فرمایا ایک ایسا زمانہ آئے گا, ادھر دیکھیے, کہ لوگ سڑکوں پر ناچ گانا کریں گے, لونڈیاں ناچیں گی, لونڈیاں. بولو آج ہو رہا ہے کہ نہیں؟ نبی نے 1400 برس پہلے کہا ادھر دیکھیے کہ لوگ شراب زیادہ پیئیں گے, ایک ایسا زمانہ آئے گا. آج بولو شراب پی رہے گی نہیں؟ پیغمبر نے فرمایا کہ بے ایمانی زیادہ بڑھ جائے گی. بولو آج بے ایمانی بڑھ گئی کہ نہیں؟ اور بولو بڑھ گئی کہ نہیں؟ تو پیغمبر نے 1400 برس پہلے ہم لوگوں کو ہر چیز کے بارے میں ڈیٹیل بیان کر دیا. اسی کا نام تو علم غیب ہے. اچھا ایک بات بتائیے, جنت آپ نے دیکھی؟ ہاتھ اٹھا کر بولو, سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو جنت دیکھی؟ جہنم, پل صراط, میزان, حوض کوثر, حوروں کو دیکھا؟ ارے حوروں کو دیکھا؟ نہیں دیکھا. جنت کا منظر دیکھا؟ نہیں دیکھا. جہنم کی خوفناکی دیکھی؟ نہیں دیکھی. اب آپ بتاؤ جب بن دیکھے تم جانتے ہو, بن دیکھے تم کو سب پتا ہے, تو یہ پتا کیسے ہوا؟ نبی نے ہی تو بتایا. ارے زور سے بولو نبی نے ہی تو بتایا. ان بے ایمانوں سے پوچھو کیا جنت تمہارا ابا دیکھ کر آیا تھا؟ ارے بولو ان سے پوچھو کیا جہنم میں تمہارا مولوی مولانا گھس کر دیکھا تھا؟ تم کو جہنم کے بارے میں کیسے پتا چل گیا؟ قبر میں عذاب ہوتا ہے کیسے پتا چل گیا؟ ارے بولو یہ سب نبی ہی نے تو بتایا. تو اللہ نے نبی کو بتایا اور نبی نے ہم غلاموں کو بتایا. یہ ہے نبی کا علم غیب. ہاتھ اٹھا کر بولو یہ ہے نبی کا. ابھی تو آپ نے 2 حدیثیں سنی, اجازت دیجئے تو تیسری سناؤں, لیکن لگتا ہے کہ آپ لوگ تھک گئے. ایک صاحب نے مجھ سے کہا ربانی صاحب آج آپ کو 2 گھنٹہ تقریر کرنی ہے. دیکھو یہ جب سے موبائل نکلا ہے تب سے گھڑی پہننا میں نے بند کر دیا ہے. اور بولو تب سے میں نے گھڑی پہننا کیا کر دیا؟ زور سے بولو. اب آپ کا چہرہ میرے لیے گھڑی ہے, گھڑی.
جب چہرہ مسکراتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کانٹا چل رہا ہے، اور جب منہ کھل جاتا ہے اور آنکھیں بند ہو جاتی ہے تو میں سمجھ لیتا ہوں کانٹا بند ہو رہا ہے۔ تو جب تک آپ کا چہرہ مسکرائے گا مولانا تقریر کرتا رہے گا، اور جیسے آنکھیں بند ہوگی تو مولانا کی تقریر بند۔ اور بولو اجازت ہے؟ لیکن بابو لوگ اگر تیسری حدیث سننا چاہتے ہو تو ایسے نہیں، سارا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ غور سے سنو، ترمذی شریف، مشکاۃ شریف، جلد ثانی، باب مناقب عثمان، صفحہ نمبر 561-62، ان عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ قال ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کان علی سبیر مکہ ومعه ابو بکر وعمر وانا فتحرك الجبل حتى تساقطت حجارة بالحسيس فركزه برجلي فقال اسكن يا سبير فإنما عليك نبي وصديق وشهيدان۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ نہ جانے کیا بات ہے، کتنا کھینچنے لگا اللہ۔ بابو لوگ چپ چاپ سے بیٹھو، اجازت ہے؟ ارے بولو اجازت ہے؟ آپ ہم سے بعد میں 5000 روپے لے لیجئے گا، لیکن اللہ کے واسطے آواز ٹھیک رکھیے۔ ارے بولو کم مت کرو ورنہ مولانا مر جائے گا، جب مر جائے گا تو بولو اپنے گھر جائے گا کہ آپ کے گاؤں میں رہے گا؟ ارے بولو، اس لیے صحیح رکھو آواز۔ مولانا ربانی کوئی نیا چہرہ نہیں ہے، ارے بولیے بہت پرانا چہرہ ہے۔ اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے؟ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ بابو لوگ چپ چاپ بیٹھیے، جلدی جلدی سنیے، ادھر دیکھیے، میں نے تیسری حدیث سنائی، ادھر دیکھیے والے لوگوں کا، جب اس کے سامنے کوئی داڑھی ٹوپی والا لمبی ٹوپی لگا کر آتا ہے تو وہ دھوکہ کھا جاتا ہے، اس کو سمجھ میں نہیں آتا کہ یہ جو بول رہا ہے یہ حدیث بول رہا ہے کہ خبیث بول رہا ہے، اس کو سمجھ ہی میں نہیں آتا۔ ارے بولو سمجھ میں نہیں آتا تو آپ دھوکہ مت کھائیے اور سنی بن کر رہیے۔ کئی حدیث سن چکے؟ زور سے بولو، ارے بولو کئی حدیث سن چکے؟ 3۔ لیکن اگر اجازت دیجئے تو ایک لمبی حدیث سنانا چاہتا ہوں، آج اجازت ہے بابو لوگ؟ لیکن ایسے نہیں، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ۔ اور یہ پینٹ شرٹ والے جو بیچ میں گھوم رہے ہیں ان کو کہیے یا تو بریانی کھانے چلے جائیے یا تو جلسے میں چپ چاپ بیٹھ جائیے۔ ارے بولو اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے؟ آپ لوگ سمجھتے تقریر کرنا آسان ہے، جب مجمع میں کوئی اٹھتا ہے تو لگتا ہے سینے پر آرا چل رہا ہے، آرا۔ ارے بولو، آپ لوگ سمجھتے ہیں تقریر کرنا آسان ہے، آپ لوگ 5 منٹ بول لے تو آپ کا پھیپھڑا غبارہ بن جائے گا، غبارہ۔ لیکن مولانا ربانی کا سینہ نبی کے عشق کا مدینہ ہے، اس لیے کچھ نہیں ہوتا۔ اجازت ہے؟ اب چوتھی حدیث سننے کے لیے تیار ہو جائیے، لیکن بابو لوگ کوئی جائیے گا نہیں، یہ جناب کو پیشاب اور استنجا کی ضرورت پیش آ گئی، اب لگتا ہے بوتل لے کے ان لوگوں کو بیٹھنا پڑے گا۔ ارے بولو اللہ، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ابھی سے اتنی کمزوری آ گئی، ارے بولو ابھی سے اتنی کمزوری آ گئی، ابھی آخری وقت باقی ہے، بیٹھو برداشت کرو۔ مولانا ربانی آپ کو نہیں ملیں گے، بولو ملیں گے جلدی؟ جب نہیں ملیں گے، مولانا رات بمبئی میں تھے، آج کیسے کیسے آپ کی آپ پہنچے، اور کل مجھے وشاکھاپٹنم رہنا، وشاکھاپٹنم۔ اب آپ بتاؤ کہ مولانا کی زندگی بھاگ دور والی ہے تو مولانا آپ کو ملیں گے نہیں، تو دل سے سنو، جتنی چیزوں کا وعدہ کیا وعدہ سن لو۔ اجازت ہے تو لمبی حدیث سناؤ، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ غور سے سنو، ماشاءاللہ توجہ کے ساتھ سنو، ادھر دیکھو ترمذی شریف جلد ثانی باب الزہد صفحہ نمبر 55 کی حدیث سنو۔ ان ابی ذر الغفاری رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم انی ارى ما لا ترون واسمع ما لا تسمعون
اقت السماء وحق لها ان تعطى ما فيها موسع اربع اصابع الا وملك واسع جبهته لله ساجدا فوالله لو تعلمون ما اعلم لزهقتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما تلذذتم بالنساء على الفروش ولا خرجتم الى السوداء تجارون الى الله لوددت انی كنت شجرة توزد. زور سے بول دو سبحان اللہ. 20 سے ایک آدمی نعرہ لگاؤ, کھڑے ہو کر جلدی سے نعرہ لگاؤ. اجازت ہے بابو لوگ, اجازت ہے؟ ارے زور سے بولو, اجازت ہے؟ اجازت ہے. تو جو حدیث ابھی میں نے سنائی, اس حدیث کو غلط ثابت کرنے پر 30 لاکھ کا انعام. ارے بولو, بیچ میں جو انعام نہیں دیا سب کا بدلہ اسی میں. ارے بولو کتنا انعام, جلدی بولو. ان سے کہیے مناظرہ بعد میں کرنا, پہلے انعام لے لو, لیکن غلط ثابت کرنا پڑے گا. ارے بولو غلط ثابت کرو یا تو ہمارے ملک کو چھوڑ دو, بےایمانی مت کرو. ارے بولو بےایمانی مت کرو, مسلمانوں کو برباد مت کرو, مسلمانوں کو لڑاؤ مت. سب مسلمان, بولو یہ بھولے بھالے مسلمان ہم لوگ پہلے ایک تھے. بولو ایک تھے کہ نہیں؟ سب ایک دوسرے سے گلے ملتے تھے, ایک دوسرے کو سلام کرتے تھے. ارے بولو ایک دوسرے سے رشتہ ناتا کرتے تھے. آج 150 برس سے, کتنے دنوں سے, 150 برس سے ان بےایمانوں نے پورے ملک کو برباد کر دیا, پوری دنیا کے مسلمانوں کو ٹکڑوں میں بانٹ دیا. ایسے ٹکڑے میں بٹ گئے ہم لوگ کہ ایک دوسرے کو سلام نہیں کر رہے. ارے بولو ایک دوسرے سے رشتہ نہیں کر رہے ہیں. ارے بولو کوئی ایک دوسرا ہمارے دروازے پر نہیں آ رہا ہے. بولو آج جو ہم برباد ہوئے وہ حدیث بھی سناؤں گا, سنیے وہ حدیث بھی سناؤں گا جو نبی نے 1400 برس پہلے آپ کی بربادی کی وجہ بیان کی ہے. وہ 1400 برس پہلے کہہ دیا تھا کہ میری امت برباد ہوگی. کیسے برباد ہوگی وہ حدیث ابھی اس کے بعد سناؤں گا. پہلے اس حدیث کو سن لیجئے جو میں نے پیش کیا ہے, مطلب سنیے. ادھر دیکھیے, نبی نے ارشاد فرمایا, اے میرے غلاموں, بے شک میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے ہو. کیا کہا, زور سے بولو. بے شک میں وہ دیکھتا ہوں جو تم نہیں دیکھتے ہو, اور بے شک میں وہ سنتا ہوں جو تم نہیں سنتے ہو. آسمان کا چرچرانا تم نہیں سنتے ہو, میں سنا کرتا ہوں. فرشتوں کا بات کرنا تم نہیں سنتے ہو, میں سنا کرتا ہوں. ساتوں آسمان میں 4 انگلی بھی جگہ نہیں ہے جہاں اللہ کے فرشتے اللہ کو سجدہ نہ کر رہے ہو. تم لوگ نہیں دیکھتے ہو, مگر یہ سارا منظر میں دیکھتا رہتا ہوں. سرکار فرماتے ہیں, قسم خدا کی جو کچھ مجھے معلوم ہے اگر تم لوگ جان لیتے, جو کچھ مجھے معلوم ہے اگر تم لوگ جان لیتے تو ہنستے کم, روتے زیادہ, بال بچوں کو چھوڑ دیتے, بیوی کو چھوڑ دیتے, اولاد کو چھوڑ دیتے, جنگل میں بھاگ جاتے, خوب روتے گر گراتے, اللہ سے فریاد کرتے, اللہ سے آرزو تمنا کرتے, اے اللہ کاش میں ایک پیڑ ہوتا, ایک درخت ہوتا کہ مجھ کو کاٹ دیا جاتا. ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ. ادھر دیکھیے, نبی نے فرمایا کہ جو میں دیکھتا ہوں تم, ارے بولو تم, جو میں سنتا ہوں تم. نبی نے فرمایا ادھر دیکھیے کہ فرشتے بات کرتے ہیں, تم نہیں سنتے ہو, میں سنتا ہوں. 7 آسمان میں فرشتے سجدہ کرتے ہیں, 4 انگلی بھی جگہ خالی. ارے زور سے بولو, 4 انگلی بھی جگہ خالی. تم نہیں دیکھتے ہو لیکن نبی یہ سارا منظر دیکھتا رہتا ہے. نبی فرماتے کہ جو میں جانتا ہوں دیکھتا ہوں, قسم خدا, قسم کھا کر کہہ رہے, سنیے,
नबी कसम खाकर कह रहे कसम खुदा जो मैं जानता हूं देखता हूं, अगर तुम लोग देख लेते जान लेते तो दुनिया को छोड़कर जंगल में चले जाते, बाल बच्चों को छोड़ देते, बीवी को लात मार देते, औलाद को छोड़ देते, जंगल में भाग जाते, कहते ही अल्लाह काश मैं एक पेड़ होता, दरख्त होता कि मुझको काट दिया जाता, जला दिया जाता। अब आप बताइए कि इसी का नाम तो इल्म गैब है, हमको कुछ पता नहीं, लेकिन आसमान में क्या हो रहा है नबी को सब पता है। अरे जोर से बोलो, नबी को सब पता है। फरिश्ते क्या कर रहे हैं जोर से बोलो, नबी को सब पता है। इसी का नाम इल्म गैब है। कै हदीस सुन लिया जल्दी बोलो? 4। अगर इजाजत दीजिए तो अब वो हदीस सुनाऊं जो हमारी बर्बादी की वजह है। अरे बोलो इजाजत है? अरे बोलो इजाजत है? लेकिन ऐसे नहीं सुनाऊंगा, एक भी हाथ नीचे न रहे, होश में रहो। सारा मजमा हाथ उठाओ और जोर से बोल दो सुभान अल्लाह, और जोर से बोलो सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह, गौर से सुनो, हवाला नोट करो, इधर देखो, हवाला नोट करो, कोई जाना नहीं। अगर कोई जाए तो पकड़ के बैठाओ, इस हदीस को जरूर सुनकर जाओ। बाबू लोग इधर देखो, इस हदीस को जरूर सुनो, फिर आप अपने घर जाना। बड़ी शानदार हदीस जो पैगंबर ने 1400 बरस पहले कह दिया, वो सुन लीजिए। अल्लाह अल्लाह, इसी का नाम इल्म गैब है। मिशकात शरीफ, जोर से बोलो मिशकात शरीफ, जिल्दे अव्वल, बाबुल एतिसाम, सफा नंबर 28 पर ये हदीस मौजूद है। अन अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हुमा क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम लयातियन्ना अला उम्मती कमा अता अला बनी इसराइल हज़बन्नाल बिन्नाल हत्ता इन कान मिनहुम मन अता उम्महु अलानिया लकान फी उम्मती मन यसनउ ज़ालिक व इन बनी इसराइल तफर्रकत अला सिनतैन व सबीन मिल्ला व तफ्तरिकु उम्मती अला सलासिन व सबीन मिल्ला कुल्लुहुम फिन्नार इल्ला मिल्लतन वाहिदा क़ालू मन हिया या रसूल अल्लाह फ़क़ाल मा अना अलैहि व असहाबी। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। ध्यान से सुनिएगा, कोई सो रहा हो तो जगा दीजिए, कोई सो रहा हो तो जगा दीजिए ताकि सब सुने, इस हदीस को जरूर सुने। बाबू लोग सुनिए, हमारी माँ बहन, हमारे बच्चे लोग, सब लोग सुनिए इस हदीस को, ध्यान से सुनिए। इधर देखिए, नबी ने इरशाद फरमाया, आका ने इरशाद फरमाया, इनको मेरी तरफ दिखाओ, सब लोग मेरी तरफ देखो। नबी ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत पर वो जमाना जरूर आएगा, मेरी उम्मत पर वो वक्त, वो जमाना हूबहू जरूर आएगा जैसा यहूदियों पर आया था, जैसा जमाना यहूदियों पर आया था, वो जमाना, वो वक्त मेरी उम्मत पर जरूर आएगा। जो काम यहूदी ने किया वही काम मुसलमान करेंगे, जो तरीका यहूदी का था वही तरीका मुसलमान का होगा, जो काम उसने किया वही काम मुसलमान करेंगे। अगर उसमें किसी ने अपने माँ के साथ बदफेली की होगी तो मेरी उम्मत में भी कोई ऐसा जरूर होगा जो इस काम को अंजाम देगा। नबी फरमाते हैं जैसे यहूदी लोग आपस में लड़कर 72 फिरकों में बट गए, जैसे यहूदी लोग आपस में लड़कर 72 फिरकों में बट गए, मेरी उम्मत भी बढ़ जाएगी, लेकिन वो 72 में बटे, मेरी उम्मत 73 में बटेगी। लेकिन कान खोल कर सुन लो,
जैसे वो 72 जहन्नमी, मेरी उम्मत में भी 72 फिरके जहन्नमी होंगे मगर एक फिरका जन्नती होगा। सहाबा ने पूछा या रसूल अल्लाह वो फिरका कौन होगा जो जन्नती होगा? तो नबी ने इरशाद फरमाया ये वो खुशनसीब फिरका है जो आंधी चले, तूफान आए, साइक्लोन आए, चाहे पैसे की बारिश हो, कुछ भी हो जाए, लेकिन हमेशा मेरे रास्ते पर, मेरे सहाबी के रास्ते पर वो फिरका कायम रहेगा। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह। बाबू लोग इस हदीस को अगर मैं ज्यादा तशरीह करूं तो कम से कम 2 घंटा वक्त चाहिए। नबी ने क्या फरमाया फिर से बोलो कि मेरी उम्मत पर वो जमाना जरूर आएगा जैसा किस पर आया, जल्दी बोलो, यहूदियों पर आया। जो काम यहूदियों ने किया वही काम मुसलमान करेंगे। जो तरीका यहूदी का था वही तरीका मुसलमान अपना लेंगे। इधर देखिए, अगर उसमें किसी ने अपने मां के साथ बदफेली की होगी तो मेरी उम्मत में भी कोई कमीना इस काम को जरूर अंजाम देगा। नबी ने फरमाया कि जैसे वो लोग आपस में लड़कर 72 फिरकों में बट गए, मेरी उम्मत 73 फिरकों में बट जाएगी। जैसे वो 72 जहन्नमी, मेरी उम्मत के 72 फिरके जहन्नमी होंगे मगर एक फिरका जन्नती रहेगा। सहाबा ने पूछा वो कौन है? तो नबी ने फरमाया सुन लो, वो खुश नसीब फिरका है कि चाहे आंधी चले, चाहे तूफान आए, हमेशा मेरे रास्ते पर, मेरे सहाबी के रास्ते पर कायम रहेगा। जोर से बोलो क्या रहेगा? और जोर से बोलो क्या रहेगा? जल्दी बोलो क्या रहेगा? कायम रहेगा। आप इधर उधर मत देखिए। चचा जल्दी बैठ जाइए, जल्दी बैठिए, माशाअल्लाह, इजाजत है, जल्दी बोलो इजाजत है। इधर देखिए यहूदियों ने क्या क्या काम किया। इधर देखिए यहूदियों ने वो काम किया जो काम दुनिया में किसी ने नहीं किया। जोर से बोलो, जो काम दुनिया में किसी ने, वो काम किसने किया? जल्दी बोलो। इधर देखिए 43 नबियों को एक दिन में कत्ल किया। बोलो 43 नबियों को एक दिन में। अल्लाह के प्यारे पैगंबर, कितने पैगंबरों को? सैकड़ों को कत्ल किया, सैकड़ों को। लेकिन एक दिन में 43 नबियों को कत्ल किया। 43 अंबिया को यहूदियों ने कत्ल किया। उनको नहीं माना, अपने बाप दादा की तरह समझा, अपने जैसा समझा, उनकी शान और अजमत को नहीं माना। ये काम यहूदी ने किया। इधर देखिए अल्लाह वालों से बुग़्ज़ रखा, जलन रखा, हसद रखा। तो जो काम यहूदी ने किया आज का मुसलमान कर रहा है कि नहीं? अरे बोलो, जो बेईमान लोग गली में घूमते, इधर देखिए नबी से बुग़्ज़ रखते हैं कि नहीं? अरे बोलो, बुग़्ज़ नहीं रखते तो सलाम क्यों नहीं पढ़ते, दरूद क्यों नहीं पढ़ते? अरे बोलो, नमाज का जिक्र करते, रोजे का जिक्र करते हैं, लेकिन नबी की तारीफ क्यों नहीं करते? अरे बोलो, नबी की तारीफ कभी सुनी उन लोगों से? अरे बोलो, कभी सुनी? नहीं सुनी। इनके दिल में चोर छुपा है। जो काम यहूदी ने किया वही काम ये लोग कर। अच्छा, ऐसा क्यों कर रहे हैं वो भी बताऊंगा। इधर देखिए नबी ने फरमाया, इधर देखिए कि जैसे वो लोग आपस में 72 फिरकों में बट गए फिरकों में, इधर देख कितने फिरकों में बट गए। और मेरी उम्मत कितने में बटेगी? 73 में, लेकिन एक फिरका जन्नती होगा। इधर देखिए, अब सबकी तारीख पढ़िए, हिस्ट्री पढ़िए, तब पता चलेगा। इधर देखिए मेरी तरफ देखिए, इस्लाम में सबसे पहला फिरका बना शिया और खारजी। जोर से बोलो, इस्लाम में सबसे पहला फिरका कौन बना? जोर से बोलो, शिया और खारजी। पहले नंबर पर फिरका कौन बना? जल्दी बोलो, शिया और खारजी। ये मौला अली की जंग हुई तो उसमें ये दोनों फिरके तैयार हो गए, एक शिया और दूसरे बोलो खारजी। तीसरे नंबर पर दूसरी सदी में मुअतज़िला फिरका पैदा हुआ। कई फिरके हो गए? जल्दी बोलो, 3। अब सुन लीजिए, तीसरी सदी में कोई फिरका नहीं, चौथी सदी में कोई फिरका नहीं, 5वीं सदी में कोई फिरका नहीं, 10वीं सदी तक कोई फिरका नहीं, 11वीं सदी तक कोई फिरका नहीं, 12वीं सदी तक कोई फिरका नहीं। 13वीं सदी के शुरू में अरब में रियाज में, जो सऊदिया की राजधानी है,
वहां एक फिरका बना, दो ग्रुप के लोगों ने मिलकर ये फिरका बनाया, एक आले सऊद और एक शेख मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब नजदी। इन दोनों ने मिलकर के अपनी फौज तैयार किया और वहां की हुकूमत पर कब्जा किया और पूरे अरब को चेंज किया और उसका नाम रख दिया सऊदिया अरबिया। क्या नाम रखा, जल्दी बोलो? सऊदिया अरबिया, जिसका नाम पहले हिजाज था, जिसका नाम पहले यमन था, जिसका नाम मुल्क शाम था, वो सारे हिस्से का नाम बदल कर क्या कर दिया, जल्दी बोलो? सऊदिया अरबिया। दो ग्रुप के लोग आपस में मिलकर के इधर देखिए वहां हुकूमत किया और हुकूमत करने के बाद अपनी जमात अहले सुन्नत से अलग कर लिया। जल्दी बोलो, अपनी जमात अहले सुन्नत से अलग कर लिया। इधर देखिए और नाम रखा वहाबी। क्या नाम रखा, जोर से बोलो? वहाबी। इधर देखिए, मेरी तरफ देखिए, अब उसने अपना मिशन चलाना शुरू कर दिया, अपना तरीका चलाना शुरू कर दिया। जिसकी लाठी उसकी भैंस, जिसकी हुकूमत आएगी उसी का मामला तो चलेगा। अरे बोलो, कांग्रेस के जमाने में 500 का नोट चलता था, 1000 का नोट चलता था। मोदी की हुकूमत आई, जबकि असली नोट है, ओरिजिनल नोट है, लेकिन मोदी ने कैंसिल कर दिया तो वो नोट कैंसिल हो गया, क्योंकि जिसकी लाठी, जोर से बोलो, उसकी भैंस। अरे जोर से बोलो, जिसकी लाठी उसकी भैंस। आज से 150 बरस पहले उसी मक्का मदीना में नबी पर सलाम पढ़ा जाता था, नबी पर दरूद पढ़ा जाता था, नबी के मिलाद की महफिलें होती थी, नात खानी होती थी। 150 बरस पहले सब कुछ होता था, लेकिन जब से इनकी हुकूमत आ गई, इसने अपना सिक्का अलग जमाया और अपना कानून अलग लगाया कि जो सलाम पढ़ेगा उसको कैद में डाल दिया जाएगा, जो दरूद पढ़ेगा उसको कैद में डाल दिया जाएगा, जो नबी की तारीफ करेगा वो शिर्क है, शिर्क, ऐसा करने वाले को जेल पहुंचा दिया जाएगा। तो जिसकी लाठी उसकी भैंस। आज से 150 बरस पहले वहाबी की हुकूमत आई। अब आगे सुनिए, इधर देखिए, वहाबी से कट कर कितने फिरके बने। इधर देखिए, हिंदुस्तान में देवबंदी बना, इधर देखिए गैर मुकल्लिद बना, सलफी बना, अहले हदीस बना, जमाते इस्लामी बनी। ये सारे फिरके वहाबी से कटकर बने हैं और वहाबी सुन्नी से कटकर बना। जोर से बोलो, वहाबी सुन्नी से कटकर बना और वहाबी से कटकर ये सारे फिरके बने। मेरी तरफ देखिए, सब पहले सुन्नी थे, सबके बाप दादा सुन्नी थे। अरे बोलो, सब एक प्लेट में खाते थे, एक घर में रहते थे, एक बिस्तर पे सोते थे, लेकिन कसम खुदा यहूदियों ने हम लोगों को ऐसा बर्बाद किया। मेरी तरफ देखिए कि यहूदी ने सऊदी को बर्बाद किया और सऊदी ने हम लोगों को बर्बाद किया, मुसलमानों को बर्बाद किया। इधर देखिए, यहूदी बंदूक चलाता है, हमको बर्बाद करता है, लेकिन सामने अपना चेहरा नहीं रखता। इधर देखिए, सामने सऊदी का चेहरा, बिल्कुल ऐसे समझिए गाधा सऊदी का और बंदूक, अरे जोर से बोलो, बंदूक, जोर से बोलो, कांधा किसका? सऊदी का, और बंदूक किसका? जोर से बोलो, यहूदी का। जो यहूदी कहता है वो सऊदी कहता है, और जो सऊदी कहता है वो बेईमान मौलवी लोग आपको कहते हैं और आप लोग आपस में लड़ते हैं। यहूदी की प्लानिंग क्या है जानते हैं? आपको मालूम नहीं है। पूरी दुनिया में दूसरे नंबर पर मुसलमान है, पूरी दुनिया में दूसरे नंबर पर मुसलमान है। अगर यहूदी से कोई टकरा सकता है तो वो मुसलमान टकरा सकता है। 2 नंबर पर मुसलमान है, और अल्लाह ने जितने खजाने छुपा कर रखे हैं वो सब मुसलमानों के मुल्क में है। डीजल मुसलमानों के पास है, पेट्रोल मुसलमानों के पास है, हीरे जवाहिर मुसलमानों के पास है, सोने का पहाड़ मुसलमानों के पास है, कुदरत का जितना खजाना है सब मुसलमानों के पास है। यहूदी की प्लानिंग ये है कि ये मुसलमान एक ना हो सके, ये मुसलमान एक ना हो सके, वरना जहाज का उड़ना बंद हो जाएगा, ट्रेन का चलना बंद हो जाएगा, कारखाने बंद हो जाएंगे, दुनिया की तरक्की रुक जाएगी। इन मुसलमानों को एक मत होने दो, इनको लड़ाते रहो, बेवकूफ
बनाते रहो और पूरी दुनिया पे हुकूमत करते रहो, लेकिन लड़ाने का तरीका यह है डायरेक्ट मत जाओ उनके दरमियान, वरना पहचान लेगा कि कौन लड़ा रहा है। लड़ाना है तो दाढ़ी टोपी वाले को भेज दो, इन कुत्तों को भेजो और कुत्तों को टुकड़े दे दो, पैसे दे दो, ताकि पैसे की लालच में कभी नबी के खिलाफ बोले, कभी सहाबी के खिलाफ बोले, कभी अहले बैत के खिलाफ बोले, कभी बुजुर्गों के खिलाफ बोले। जब ये खिलाफ बोलेगा तो मुसलमान आपस में लड़ेंगे, और जब लड़ेंगे तो पूरी दुनिया में हम हुकूमत करेंगे। ये प्लानिंग किसकी है? जोर से बोलो, यहूदी की। हाथ उठाकर बोलो, जोर से बोलो, किसकी प्लानिंग? तो पूरी दुनिया के मुसलमानों को बर्बाद किसने किया? जल्दी बोलो, यहूदी ने। यहूदी ने सऊदी को बर्बाद किया और सऊदी ने पूरी दुनिया के मुसलमानों को बर्बाद किया। इसलिए हमारे बच्चों, सऊदी पैसा कमाने जरूर जाओ, मना नहीं है। आज मुसलमानों को नौकरी नहीं मिल रही है, मुसलमान बच्चा परेशान है कि रोजी रोटी हमारी चले तो कैसे चले। जाइए बेटा, पैसा कमाइए, मना नहीं है, लेकिन वहां का तरीका मत अपनाइए, क्योंकि वहां बेईमानों की हुकूमत है। बोलो, जो यहूदी कहता है वही सऊदी कहता है। लोग कहता है इस्लाम वहां से फैला है। अरे बोलो, कहते हैं ना इस्लाम वहां से फैला है, गलत कैसे होगा? अबे पगला, ये तो हम भी कहते हैं कि इस्लाम वहां से फैला है, लेकिन ये क्यों कहते हो कि गलत नहीं हो सकता? वहां जितना गलत हो रहा है अमेरिका में भी नहीं हो रहा है। अरे बोलो, हालैंड में भी नहीं हो रहा है। बच्चे को बैठाइए, जापान में भी नहीं हो रहा है। जनाब को बैठाइए, बेटा बैठ जा 2 मिनट के लिए। वहां जितना गलत हो रहा है अमेरिका में भी नहीं हो रहा है, इंग्लैंड में भी नहीं हो रहा है। अरे बोलो, तुम कहते हो कि वहां गलत कैसे होगा? अरे इधर देख, आज सऊदीया में सूअर भी काटा जा रहा है। अरे बोलो, काटा जा रहा है कि नहीं? जितने यहूदी लोग हैं, जितने यहूदी लोग हैं, उनके लिए सूअर डेली हजारों कटता है। वहां हर दफ्तर में यहूदी है, जोर से बोलो, हर ऑफिस में यहूदी बैठा है, उनके लिए इधर देखिए सूअर काटा जा रहा है। और वहां तो अब गिरजा घर बन गया। गिरजा घर तो छोड़ दो, अब तो फिल्म हाल बन गया है। लड़कियां डांस कर रही है, लड़कियां नाच कर रही है। अब तुम क्यों कहते हो? तुम ये क्यों नहीं कहते कि वहां गलत कैसे होगा? अबे पगला, 150 बरस पहले सऊदी नबी का गुलाम था, लेकिन 150 बरस से नबी का गुलाम नहीं, यहूदी का गुलाम है। यहूदी जो कहता है वही सऊदी कहता है, और जो सऊदी कहता है वो आज के बेईमान मौलवी पैसे की लालच में वही बोलते हैं जो वो लोग बोलते हैं। लड़िए मत, झगड़िए मत। पैगंबर ने फरमाया कि मेरी उम्मत पर वो जमाना जरूर आएगा जैसा यहूदियों पर आया था। जो काम यहूदियों ने किया वही काम ये लोग करेंगे। अच्छा, एक बात बताइए, इजाजत है? जल्दी बोलो, इजाजत है? अच्छा, ये बताइए कि मेरी गुफ्तगू समझ में आई? पीछे वाले भी हाथ उठाकर बोलो बेटा। अरे बोलो, समझ में आई? अगर आई तो वादा करो कि सुन्नी बनकर रहोगे कि बेईमान हो जाओगे? अरे बोलो, हाथ उठाकर बोल। और ये वादा करो कि किसी के चक्कर में नहीं पड़ना। अच्छा सुनिए, बड़ी अच्छी बात, एक बात और सुनिए। इजाजत है? जल्दी बोलो, इजाजत है? उसके बहकाने में मत जाना, चुपचाप से बैठो। मौलाना रब्बानी, उसको इस्तिंजा की जरूरत है, अगर आपको भी पाखाने की जरूरत है तो जा सकते हैं, और जरूरत नहीं है तो चुपचाप बैठिए। इजाजत है? इधर देखिए, एक बात पूछना चाहता हूं, पूछूं? अरे बोलो, पूछूं, लेकिन ऐसे नहीं। इधर देखिए, ये मौलाना लोग बैठे, इधर देखिए बाबू लोग, इधर देख। ए बाबू, सब्ज कुर्ते वाले, अल्लाह, मैंने इतना समझाया लेकिन नहीं समझे, चुपचाप से बैठो मेरे सामने, इधर देख। अच्छा, ये बताइए, आसमान से कितनी किताबें उतरी? अरे बोलो, आसमान से कितनी किताबें उतरी? हाथ उठाकर बोलो, तब ना समझ में आएगा। पूरा आगे पीछे सब लोग बोलो, आसमान से कितनी किताबें उतारी गई? अल्लाह ने दुनिया में कितनी किताबें भेजी? अरे बोलो, 4। इधर देखिए, आसमान से 113 किताबें उतरी। कितनी? लेकिन 4 मशहूर है। जोर से बोलो, 4। जोर से बोलो, 4 मशहूर में क्या क्या है? बोलो, तौरेत,
زبور، انجیل، قرآن۔ اچھا یہ بتائیے توریت، زبور، انجیل ادھر دیکھیے یہ پچھلے نبیوں پر نازل ہوئی، ادھر دیکھیے پچھلے نبیوں پر جب یہ کتاب اتاری گئی تو جتنی کتابیں آسمان سے اتاری گئی ساری کتابوں میں میرے نبی کا نام تھا۔ جلدی بولو، میرے نبی کا، ساری کتابوں میں میرے نبی کی بشارت تھی، میرے نبی کے اوصاف تھے، میرے نبی کے کمال کا تذکرہ تھا، ساری کتابوں میں میرے نبی کا ذکر تھا۔ یہودیوں نے ساری کتابوں سے میرے نبی کا نام چن چن کر نکال دیا۔ ادھر دیکھیے میرے نبی کی تعریف چن چن کر نکال دی تاکہ کوئی یہودی دیکھ کر کلمہ پڑھ کے مسلمان نہ ہو جائے۔ تو جیسے یہودی نے کیا آج بے ایمان لوگ کر رہے، نکال تو نہیں رہے، زور سے بولو، نکال تو نہیں رہے، اس لیے نہیں نکال رہے، سنیے، کیونکہ پچھلی کتابوں کا کوئی حافظ نہیں تھا تو لوگوں نے چپ چاپ نکال دیا، لیکن اب قرآن سے یہ نہیں نکال سکتے کیونکہ قرآن کا حافظ تو ہر گاؤں میں۔ ارے بولو، اگر یہ نکال دیں گے تو جوتا کھائیں گے، لیکن ان کے دل میں پلاننگ ہے۔ ادھر دیکھیے اسی قرآن میں نماز کا ذکر ہے، یہ نماز کو مانتے ہیں، روزے کا ذکر ہے، روزے کو مانتے ہیں، حج کا ذکر ہے، حج کو مانتے ہیں، لیکن اسی قرآن میں نبی کے علم غیب کا ذکر ہے، نہیں مانتے۔ اسی قرآن میں نبی کے صاحب اختیار ہونے کا ذکر ہے، نہیں مانتے۔ اسی قرآن میں نبی کے حاضر و ناظر ہونے کا ذکر ہے، نہیں مانتے۔ تو جیسے یہودی لوگوں نے نہیں مانا اور کتاب سے نکال دیا، وہی طریقہ آج کے بے ایمان لوگ اپنا رہے ہیں۔ اس لیے دھوکہ مت کھائیے، سنی بن کر رہیے، نماز بھی پڑھیے، نبی پر سلام بھی پڑھیے، درود بھی پڑھیے، نبی پر سلام بھی پڑھیے، نبی سے محبت کیجئے۔ جس کے دل میں نبی کی محبت نہیں وہ مسلمان نہیں۔ اجازت دیجئے تو آخری حدیث سناؤں، تھک گیا، ارے بولو تھک گیا۔ ٹائم کتنا ہوا زور سے بولو، ارے بولو ٹائم بھی بتاتے جاؤ، ارے بولو۔ مولانا ربانی آپ کو سمجھانے کے لیے، ادھر دیکھیے ایک صاحب نے کہا 2 گھنٹہ، 2 گھنٹہ نہیں، جہاں مسلمان کی، اچھا بیٹھیے جلدی بیٹھیے، جب مسلمان کو سمجھانے کی بات آ جاتی ہے تو مولانا ٹائم نہیں دیکھتا، ارے بولو مولانا ٹائم نہیں دیکھتا، اور یہ نہیں دیکھتا کہ میرا پسینہ کتنا گیرا، 3 بوتل کے 4 بوتل۔ آپ مسکرائیے مت، روئیے روئیے کہ مولانا کتنی محنت سے آپ کو سنا رہے ہیں۔ بابو لوگ اجازت ہے تو ایک ایسی حدیث سنانا چاہتا ہوں کہ دودھ کا دودھ، پانی کا پانی۔ ارے بولو اجازت ہے؟ چچا میاں نہیں بول رہے ہیں، ارے آپ بولیے سو رہے ہیں کہ کھو رہے ہیں؟ ارے بولو سو رہے ہیں کہ کھو رہے ہیں؟ زور سے بولو، جاگ رہے ہیں تو ماشاءاللہ۔ دودھ کا دودھ، پانی کا پانی۔ اگر اجازت دیجئے تو میں آپ کو 2 حدیث سناؤں، پھر یہ سناؤں جلدی جلدی کہ نبی کو اللہ نے اختیار دیا کہ نہیں، پھر یہ سناؤں نبی حاضر و ناظر ہے کہ نہیں، پھر یہ سناؤں نبی قبر میں زندہ ہے کہ نہیں۔ بس جلدی جلدی یہ 3 باتیں جلدی جلدی، لیکن 2 بات 10 منٹ میں سناؤں گا۔ اجازت ہے تو بابو لوگ ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ غور سے سن لو، بخاری شریف، زور سے بولو بخاری شریف، جلد ثانی، کتاب المغازی، صفحہ نمبر 624۔ کتنا زور سے بولو، صفحہ نمبر 624۔ ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال، ان ابی سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ قال، بوئسا علی بن ابی طالب من الیمن الى رسول اللہ بزہیبت فی ادیم مقروض فقسمها بین 4 نفر فقام رجل غائر العینین مشرف الوجنتین ناشز الجبہہ کس اللحیہ محلوق الراس مشمر الازار فقال یا رسول اللہ، فقال یا رسول اللہ اتق اللہ، فقال ویلک اولست احق اہل الارض ان یتق اللہ۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ کوئی جائے گا نہیں، بس ادھر دیکھیے آدھے گھنٹے کے اندر تقریر ختم۔ اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے؟ بابو لوگ جائیے نہیں ورنہ بہت آپ پچھتائیں گے۔ بڑی شاندار حدیث سنائی، کس کتاب کی حدیث ہے؟ ارے بولو بولو، ارے زور سے بولو۔ بخاری شریف جلد نمبر کتنا؟ جلدی بولو، ارے بولو جلد نمبر کتنا؟
जिल्द नंबर 2, पेज नंबर कितना, जल्दी बोलो, 624, 624, पेज नंबर कितना, जल्दी बोलो। हदीस सुनिए, हदीस तो बहुत लंबी है लेकिन बीच का हिस्सा मैंने पढ़ा। अरे बोलो, बीच का हिस्सा मैंने पढ़ा है, चूंकि बहुत लंबी हदीस है। इधर देखिए, बीच का हिस्सा मैंने पढ़ा है ताकि आपको बता सकूं। इधर देखिए, लेकिन यह हदीस गलत साबित करने पर मुंह मांगा इनाम, और गलत नहीं है तो आपको होशियार रहना है, तौबा करना है, तौबा। दो रंगी छोड़ दे, एक रंग हो जा, सरासर मोम हो जा, अकीदे में पुख्ता हो जा। नेतागिरी छोड़ दे, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई आपस में भाई भाई, अगर भाई भाई तो कैसी लड़ाई, अरे जोर से बोलो, कैसी लड़ाई, ये लड़ाई अगर भाई भाई तो कैसी लड़ाई, ये लड़ाई इसीलिए कि फर्क है, अरे जोर से बोलो, फर्क है इसीलिए तो लड़ाई, अगर फर्क ना हो तो लड़ाई खत्म हो जाए। इजाजत है, जल्दी बोलो, इजाजत है। मैंने जो हदीस सुनाई चचा मियां ध्यान से सुनिएगा, और हमारे बच्चे लोग, जवान लोग, हमारी माँ बहन, सब लोग ध्यान से सुनिएगा, आहिस्ता आहिस्ता आराम से। इधर देखिए, नबी की बारगाह में एक जगह से मौला अली, कौन, जल्दी बोलो, कच्चा सोना लेकर आए। क्या लेकर आए, क्या लेकर आए, कच्चा सोना। माले गनीमत में वो सोना पाया था, वो कच्चा सोना नबी के पास लेकर आए। कच्चा सोना किसको कहते हैं, जमीन से निकला, अभी उसको भट्टी में साफ नहीं किया गया, ऐसे ही नबी की बारगाह में पेश कर दिया गया। तो मौला अली क्या लेकर आए, जल्दी बोलो, कच्चा सोना। जब कच्चा सोना लेकर आए जो माले गनीमत में पाया था, तो नबी ने 4 लोगों को बांटा। कितने लोगों को बांटा, जल्दी बोलो, ऐ फला तुम लो, ऐ फला तुम लो, ऐ फला तुम लो, ऐ फला तुम लो। कितने लोगों को बांटा, जैसे 4 लोगों को बांटा, इधर देखिए ध्यान से सुनिए, जैसे 4 लोगों को बांटा तो एक शख्स खड़ा हुआ जिसका नाम जुल्खुबैसरा था। क्या नाम था, नाम याद कर लो, क्या नाम था उसका, हदीस की किताब में उसका नाम दूसरी रिवायत में तस्करा है जुल्खुबैसरा। क्या नाम था, जल्दी बोलो, जुल्खुबैसरा, ये नाम था। वो शख्स, जैसे नबी ने 4 लोगों को बांटा तो वो शख्स खड़ा हुआ, और खड़ा होकर कहने लगा, ऐ मोहम्मद, इंसाफ से काम लो, अल्लाह से डरो, ऐ मोहम्मद, अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, इंसाफ से काम लो। जिसको देना चाहिए उसको नहीं दे रहे हो, और जिसको नहीं देना चाहिए उसको तुम दे रहे हो, ये बंटवारा ठीक नहीं है। किसने कहा, जल्दी बोलो, बोलो, किसने कहा। इधर देखिए चचा मियां, ध्यान सुनिए, इधर देखिए, बेटा है तो उनको जाने दीजिए। इधर देखिए, नबी ने कई लोगों को बांटा, फिर से बोलो, अरे बोलो, फिर से बोलो, 4 लोगों को बांटा तो किसने एतराज किया, जल्दी बोलो, जुल्खुबैसरा। इधर देखिए, जुल्खुबैसरा खड़ा हुआ और कहने लगा, ए मोहम्मद, इंसाफ से काम लो, तुम गलत कर रहे हो, तुम गलत कर रहे हो, ये बंटवारा ठीक नहीं है, बंटवारा ठीक नहीं है, इंसाफ से काम लो, अल्लाह से डरो। तो नबी ने, इधर देखिए, नबी ने गुस्से में कहा, वैलक, मरदूद, तू हिलाक हो जा, बर्बाद हो जा, तबाह हो जा, अना अमीनु मन फिस समाए वल अर्द, मैं आसमान और जमीन दोनों में अमीन जाना जाता हूं। मुझको जमीन वाले भी अमीन मानते हैं, आसमान वाले भी अमीन मानते हैं। मुझसे बड़ा इंसाफवर कौन होगा, मुझसे ज्यादा अल्लाह से डरने वाला कौन होगा। तू मुझसे कहता है कि इंसाफ से काम लो। जैसे नबी गुस्से में आए तो खालिद बिन वलीद वहीं पर बैठे थे। फकाल खालिद बिन वलीद, अला अज़रिबु उनुक़ह या रसूल अल्लाह। खालिद बिन वलीद ने कहा, ये अल्लाह के रसूल, अगर आप मुझको इजाजत दे तो अभी मैं इसको कत्ल कर दूं। क्या कहा, अगर आप मुझे इजाजत दे तो अभी मैं इसको पकड़ के कत्ल कर दूं, बूटी बूटी बना दूं, पीस पीस कर दूं। जैसे उसने कत्ल का नाम सुना तो भागा और नमाज पढ़ने लगा।
کیا کرنے لگا؟ نماز پڑھنے لگا. ادھر دیکھیے, چونکہ وہ بھی اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا, ادھر دیکھیے اپنے آپ کو مسلمان کہتا تھا لیکن اندر سے مسلمان نہیں تھا, منافق تھا. کیا تھا؟ ہاتھ اٹھا کر بول, اور زور سے بولو. اندر سے منافق تھا, ظاہر میں کلمہ پڑھتا تھا, ظاہر میں نماز پڑھتا تھا, ظاہر میں داڑھی رکھے ہوا تھا, ظاہر میں کرتا پاجامہ پہنے ہوا تھا, لیکن اندر میں چور چھپا تھا. ادھر دیکھیے منافق تھا, منافق. ادھر دیکھیے وہ جا کر نماز پڑھنے لگا تو نبی نے کہا مت قتل کرو. کیا کہا؟ مت قتل کرو. تم قتل کرو گے تو جو نئے نئے مسلمان بنے ہیں وہ اسلام سے بھاگ جائیں گے, کہیں گے کہ اب تک محمد کافروں کو قتل کروا رہے تھے, اب تو کلمہ پڑھنے والے نمازی ہی کو قتل کروا رہے ہیں. تو نبی نے حکمت عملی سے کام لیا, قتل نہیں کروایا, ورنہ نئے نئے جو مسلمان بنے تھے وہ ڈر کے مارے اسلام مذہب کو چھوڑ دیتے. تو نبی نے قتل نہیں کروایا. غور سے سنیے, جب قتل نہیں کروایا تو وہ چلا گیا. ادھر دیکھیے موقع ملا, بھاگ گیا. جب بھاگ گیا ادھر دیکھیے تو ابو سعید خدری کہتے ہیں اس کا چہرہ کیسا تھا. سنیے اس کا چہرہ کیسا تھا, داڑھی کیسی تھی, سر کا بال کیسا تھا, کرتا پاجامہ کیسے پہنے ہوا تھا, سب سنیے. میں اپنی طرف سے نہیں بول رہا ہوں, یہ بخاری کی حدیث. غلط ثابت کرو تو مجھے قتل کر دو, اور اگر غلط نہیں ہے تو ادھر دیکھو تم کو ہوش میں رہنا ہے. ادھر دیکھیے ابو سعید خدری جو کہتے ہیں راوی ہے, وہ کہتے ہیں کہ اس کا چہرہ کیسا تھا. سنیے, غائر العینین, مشرف الوجنتین, گال نکلے ہوئے, آنکھیں دھسی ہوئی, پیشانی پر بہت بڑا داغ, پیشانی پر بہت بڑا داغ, داڑھی بہت لمبی اور گھنی رکھے ہوئے, سر کو چھلائے ہوئے, اور پاجامہ بہت اٹھا کر لپیٹ کر پہنے ہوئے. ادھر دیکھیے پاجامہ بہت اٹھا کر لپیٹ کر پہنے ہوئے, سر چھلائے ہوئے, داڑھی بہت لمبی رکھے ہوئے, پیشانی پر بہت بڑا داغ. ادھر دیکھیے, اور پاجامہ بہت اٹھا کر لپیٹ کر پہنے ہوئے. ادھر دیکھیے جب وہ بھاگنے لگا تو نبی نے کیا کہا, اسی کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے. کیا کہا, جلدی بولو. اسی کی نسل سے یخرج من دیدی ھذا یتلون کتاب اللہ رتبا لا یجاوز ایمانہم حناجرہم. اسی کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے, قرآن تو بہت اچھا پڑھیں گے لیکن قرآن ان کے حلق کے نیچے نہیں جائے گا, زبان پر ہی رہے گا. بےایمان ہوں گے, بےایمان, اندر سے دل کالا ہوگا, کالا. اسی کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے. ادھر دیکھیے نسل کا معنی استعمال کیا, ایسا لفظ استعمال کیا جس کا معنی نسل ہے. جب کوئی کسی کی نسل سے پیدا ہوتا ہے تو اسی کا ڈپلیکیٹ پیدا ہوتا ہے. بیٹا باپ کی نسل سے تو آنکھیں باپ کی طرح, ہونٹ باپ کی طرح, چہرہ مہرہ باپ کی طرح, چلتا ہے باپ کی طرح, بولتا ہے باپ کی طرح, داڑھی ہے باپ کی طرح, پاجامہ ہے باپ کی طرح. نبی نے فرمایا جیسے یہ میرا گستاخ ہے, کلمہ پڑھ کے نماز پڑھ کے اپنے آپ کو مسلمان کہہ کے میری گستاخی کر رہا ہے, میری توہین کر رہا ہے, دل میں اندر سے بغض رکھے ہوا ہے. ادھر دیکھو ایسے ہی کچھ مسلمان پیدا ہوں گے جو نام کے مسلمان ہوں گے, وہ تم کو دھوکہ دیں گے. جیسے ان کی داڑھی ہے ویسے ان کی بھی داڑھی ہوگی, جیسے یہ پاجامہ اٹھا کر پہنے ہیں وہ لوگ بھی پاجامہ اٹھا کر پہنیں گے, جیسے یہ سر چھلائے ہوا ہے وہ بھی سر چھلائیں گے, جیسے یہ قرت اچھی کر رہا ہے وہ لوگ بھی اچھی قرت کریں گے, جیسے یہ ادھر دیکھیے داڑھی لمبی رکھے ہوا ہے وہ لوگ بھی داڑھی بہت لمبی رکھیں گے. اسی کی نسل سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے جو کام ذوالخویسرہ نے کیا وہی کام میرے گستاخ لوگ کریں گے. جیسے ذوالخویسرہ نے اپنے آپ کو برباد کیا
ऐसे ही कुछ बेईमान लोग कलमा पढ़ के, नमाज पढ़ के, रोजा रखे, मेरे के खिलाफ मेरी आवाज, मेरे खिलाफ आवाज उठाएंगे। आज हो रहा है कि नहीं? अरे बोलो हो रहा है कि नहीं? पैगंबर ने जैसा कह दिया वैसा हो रहा है। नाम नहीं लिया मगर पहचान बता दी। हाथ उठाकर बोलो नाम नहीं लिया मगर पहचान। अरे जोर से बोलो पहचान। अच्छा एक बात बताइए, इधर देखिए, किसी ने किसी को बंबई में कत्ल किया। कहां कत्ल किया? जोर से बोलो, जोर से बोलो, कहां कत्ल किया? जल्दी बोलो। लेकिन पकड़ा गया कहां? मेदनापुर में। पकड़ा गया कहां? मेदनापुर में, पासकुरा में, हिंचा में। बोलो कहां? हिंचा बंगाल में पकड़ा गया। तो पुलिस ने उसको कैसे पकड़ा? जल्दी बोलो। पुलिस ने इसलिए पकड़ लिया कि जब वो कत्ल किया था, इधर देखिए, तो उसकी पहचान न्यूज में बता दी गई, अखबारों में छाप दी गई, हर थाने वाले को, अरे बोलो, फिक्स कर दिया गया कि इस तरह का आदमी जहां से गुजरे उसको अरेस्ट किया जाए। नबी ने नाम नहीं लिया लेकिन अपने गुस्ताखों की पहचान बता दी कि जैसे जुल्खुबैसरा है, इसी की नस्ल से मेरे गुस्ताख पैदा होंगे, कलमा पढ़ेंगे, नमाज पढ़ेंगे, रोजा रखेंगे, लेकिन कभी मेरी तारीफ नहीं करेंगे। जैसे इनके दिल में बोक्स है, उनके भी दिल में बोक्स होगा। जैसे इनकी दाढ़ी है, उसकी भी दाढ़ी होगी। जैसे ये सर छिलाए है, वो भी सर छिलाए होगा। जैसे ये पाजामा उठाकर पहने हैं, वो लोग भी पाजामा उठाकर पहनेंगे। इसी की नस्ल से ऐसे लोग पैदा होंगे। नबी ने जैसा कहा, ये बुखारी शरीफ 600, बोलो पेज नंबर कितना? जल्दी बोल, पेज नंबर कितना? जोर से बोल, अरे बोल, पेज नंबर कितना? 624 इस हदीस को गलत साबित करो, और अगर गलत नहीं कर सकते तो तौबा करो, तौबा। होश में रहो, सुन्नी बनकर रहो। नबी ने सब कुछ बता दिया। इसी का नाम तो इल्मे गैब है। हाथ उठाकर बोलो इसी का नाम, जोर से बोलो इसी का नाम। अगर बयान करूंगा तो घंटों लग जाएगा, लेकिन अब नहीं बयान करूंगा, थक गया। अब आगे चलिए, नबी को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि नहीं? अरे बोलो बस जल्दी जल्दी 5 मिनट के अंदर। बाबू बैठ जाइए, सलाम पढ़ के जाइएगा बेटा। इधर देखिए, नबी को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि नहीं, पावर दिया कि नहीं? तो अब इसको ठंडे अंदाज में समझिए। इजाजत है? हाथ उठाओ, सब लोग हाथ उठाओ। अब हाथ नीचे करो, जल्दी करो। अब आप बुद्धि से काम लीजिए, बुद्धि से। इधर देखिए, ये बताइए वजू में कितना फर्ज है? वजू में कितना फर्ज है? बोलो, अरे बोलो बेटा, वजू में कितना फर्ज है? 4। बोलो 4 फर्ज है। क्या क्या? बोलो जल्दी बोलो। चेहरा धोना, जल्दी बोलो, क्या धोना? जल्दी बोलो। चेहरा धोना, फिर क्या धोना? जल्दी बोलो। हाथ धोना केहुनी तक। तीसरे नंबर पर जोर से बोलो, सर का मसा करना। चौथे नंबर पर जल्दी बोलो, पांव को कहां तक धोना? जल्दी बोलो, टखना तक। कहां तक? वजू में कितना फर्ज है? जल्दी बोलो। अच्छा ये बताइए, चारों फर्ज करते हो कि इसके अलावा एक्स्ट्रा भी करते हो? अरे बोलो, अरे एक्स्ट्रा भी है ना? अरे बोलो, है कि नहीं? अरे बोलो, चेहरा धोने से पहले क्या धोते हो? हाथ। क्या धोते हो? चेहरा धोने से पहले क्या करते हो? कुल्ली। चेहरा धोने से पहले नाक में पानी डालते हो। ये कई चीजें हो गई? जल्दी बोलो, क्या क्या? हाथ धोना, कुल्ली करना, नाक में पानी डालना। इधर देखिए, ये अल्लाह ने फर्ज नहीं किया है, नबी पर छोड़ दिया। ऐ नबी, मैंने तो 4 फर्ज किया, अब आप जो चाहे अपनी उम्मत की आसानी के लिए कुछ बढ़ा दे, कुछ बढ़ा दे। तो अल्लाह ने नबी को पावर दिया, अल्लाह ने नबी को पावर दिया कि सुन लो, मैंने तो 4 फर्ज किया, लेकिन ऐ महबूब, आपको यह पावर देता हूं कि अपनी उम्मत की भलाई के लिए, अपनी उम्मत के फायदे के लिए, अपनी उम्मत की आसानी के लिए जितना चाहे कुछ बढ़ा दे, जितने को बर्दाश्त कर सके। तो नबी ने फरमाया,
वजू करने से पहले हाथ धो लो ताकि पानी के रंग का पता चल जाए, पानी के रंग का पता चल जाए। अरे वजू करने से पहले कुल्ली कर लो ताकि पानी के मजा का पता चल जाए, और वजू करने से पहले नाक में पानी डाल लो, इधर देखो, ताकि पानी के बू का पता चल जाए। जब ये सब पता चल जाए तब चेहरा धो, जब ये पता चल जाए तब हाथ धो, जब ये पता चल जाए तब सर का मसा करो, जब ये पता चल जाए तब पांव धो। तो जो 4 फर्ज से पहले आप कुल्ली करते हो, अरे बोलो हाथ धोते हो, नाक में पानी डालते हो, ये नबी का पावर है। जोर से बोल, अरे जोर से बोल। अगर नबी को पावर ना होता तो ये काम नहीं किया जाता। हाथ उठाकर बोलो सुभान अल्लाह, जोर से बोल, और जोर से बोलो। अच्छा ये बताइए नमाज फर्ज कितनी है? इधर देखिए 24 घंटे में कितनी रकत नमाज फर्ज है? 17। अरे बोलो कितनी रकत फर्ज है? अरे बोलो कितनी रकत फर्ज है? 5 वक्त की नमाज में कितनी रकत फर्ज नमाज है? 17। 17 क्या है? गिनती करो। 2 फजर में, 4 जोहर में, कितना हुआ? जोर से बोल। 6, 4 असर में कितना हुआ? 10, 3 मगरिब में कितना हुआ? 13, और 4 ऐशा में कितना हुआ? तो 17 रकत नमाज अल्लाह ने फर्ज किया, लेकिन आप 17 ही पढ़ते हो कि और ज्यादा? हर जोर बोलो। तो जितना ज्यादा पढ़ रहे हो ये सब नबी का पावर है। जोर से बोल, ये सब नबी का इख्तियार है। खुदा जब दीन लेता है तो अक्ले छीन लेता है। एक बात और सुनिए, अल्लाह ने कुरान में कहीं ये नहीं कहा कि नमाज से पहले आजान दो। अरे बोलो, अल्लाह ने कुरान में कहीं भी ये नहीं फरमाया कि नमाज से पहले क्या दो? जल्दी बोलो, आजान दो। लेकिन नमाज से पहले हम लोग आजान देते हैं, चाहे जंगल में नमाज पढ़े, चाहे बोलो कहीं भी नमाज पढ़े, मस्जिद में पढ़े। अगर जमात से पढ़ते हैं तो क्या देते हैं? जल्दी बोलो, आजान देते हैं। इनसे पूछिए कि आजान का हुक्म किसने दिया? नबी ने। अरे बोलो किसने दिया? अल्लाह ने नहीं दिया। तो जो अल्लाह ने दिया वो अल्लाह का पावर, और जो नबी ने दिया वो नबी का पावर। ये पावर किसने दिया? अल्लाह ही ने। जोर से बोलो, किसने पावर दिया? अल्लाह जब किसी को नबी बनाता है, किसी को रसूल बनाता है, किसी को वली बनाता है, तो आम आदमी की तरह नहीं रखता, बल्कि उनको पावर देता है, उनको इख्तियार देता है। वो पहाड़ को ठोकर मार देते तो सोना बन जाता, वो मिट्टी को छू दे तो सोना बन जाए। ये अल्लाह वालों का पावर है। तो हजरात, जो नबी होता है वो साहिब इख्तियार होता है। एक बात और सुनते चलिए, इजाजत है। अगर नबी को पावर ना होता तो चांद को 2 टुकड़ा कैसे कर दिया? नबी को पावर नहीं था तो जाबिर के मुर्दे बच्चे को जिंदा कैसे कर दिया? इधर देख। अगर नबी को पावर नहीं था तो दरख्तों से कलमा कैसे पढ़ा दिया? अगर नबी को पावर नहीं था तो अबू जहल की मुट्ठी में कंकर है, लेकिन नबी ने उसको क्या पढ़ा दिया? कलमा पढ़ा दिया। इधर देखिए, अगर नबी को पावर नहीं था तो सोराका के लिए सोना को जायज कैसे करार दिया? अगर नबी को पावर नहीं था तो एक आदमी की गवाही हजरत खुजैमा की 2 के बराबर कर दिया। अरे बोलो, अगर नबी को पावर नहीं था, इधर देखिए, तो हजरत मौला अली के लिए फातिमा की मौजूदगी में दूसरे निकाह को हराम कैसे कर दिया? ये सब नबी का पावर है। वो पागल है, पागल जो कहता है कि नबी को पावर नहीं है। उनके चक्कर में नहीं पड़ना है, सुन्नी बन के रहना। हाथ उठाकर बोल, सारा मजमा हाथ उठाकर बोलो, सुन्नी बन के रहना। माशाअल्लाह, कोई जाए नहीं, 10 मिनट और तकरीर सुनिए, इजाजत है। मौलाना तो भीग गए, देख रहे हैं? अरे बोलो, देख रहे हैं? मौलाना को इतना पसीना आया कि भीग गए। माइक ने मुझको भिगा दिया। किसने भिगा दिया?
آپ لوگ اگر 10 منٹ بول لے تو پتا چل جائے یہ تو مولانا کا دل گردہ ہے جو بول رہا ہے ارے بولو بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ لیکن بابو لوگ اگر اور بھی باتیں سننا چاہتے تو ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، ہاتھ نیچے کرو۔ نبی حاضر و ناظر ہے کہ نہیں؟ یہ لوگ کہتا ہے کہ نبی حاضر و ناظر نہیں ہے، قرآن پڑھتا ہے مگر سمجھتا۔ زور سے بولو اور زور سے بولو۔ کیوں؟ اس لیے کہ خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں، ان کی عقلیں کہاں ہے؟ پیڑ پر لٹکی ہوئی ہے، تو کیسے سمجھو گا؟ ارے بولو، ان کی عقلیں پیڑ پر ہی نہیں، ان کی عقلیں جو ہے ان کے تلوے میں گھس گئی ہے، تو کیا سمجھے گا؟ آپ پڑھیے، میں پڑھتا ہوں، پڑھیے۔ سب مسلمان جانتے ہیں قرآن پڑھنا۔ ادھر دیکھ بابو لوگ دھیان سے سنو، پڑھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پڑھو زور سے پڑھو۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، پڑھیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، 22واں پارہ، رکوع نمبر 2۔ اللہ تعالیٰ فرماتا یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا۔ اللہ فرماتا اے نبی، میں نے آپ کو اس دنیا میں آپ کو آپ کی امت کا گواہ بنا کر بھیجا۔ اے نبی، میں نے آپ کو اس دنیا میں شاہد بنا کر بھیجا، آپ کو آپ کی امت کا گواہ بنا کر بھیجا، آپ کو مبشر بنا کر بھیجا، جنت کی بشارت دینے والا، او نذیرا، اور جہنم سے ڈر دلانے والا آپ کو دنیا میں بنا کر بھیجا۔ اے نبی، جیسے آپ کو میں نے رسول بنا کر بھیجا، جیسے نبی بنا کر بھیجا، جیسے پیغمبر بنا کر بھیجا، ایسے ہی آپ کو گواہ بنا کر بھیجا۔ کیا بنا کر بھیجا؟ آپ کو آپ کی امت کا گواہ بنا کر بھیجا، شاہد بنا کر بھیجا، مبشر بنا کر بھیجا، نذیر بنا کر بھیجا۔ اب میں آپ لوگوں سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، ہاتھ نیچے کرو۔ قرآن نے کیا کہا ہے؟ نبی، میں نے آپ کو دنیا میں کیا بنا کر بھیجا؟ گواہ۔ ارے بولو کیا بنا کر بھیجا؟ زور سے بولو کیا بنا کر بھیجا؟ زور سے بولو کیا بنا کر بھیجا؟ گواہ۔ اچھا ادھر دیکھیے، گواہ کے لیے کیا کیا ضروری ہے؟ ادھر دیکھیے، ایک آدمی نے کسی کو قتل کیا، کیا کیا؟ جلدی بولو، جلدی بولو، کس کو؟ ارے بولو، کیا کوئی بات ہے کیا؟ کوئی بات ہے؟ بیٹھے چپ چاپ سے پوری بات سنیے۔ ادھر دیکھیے، ایک آدمی نے کسی کو قتل کیا، جلدی بولو کس کو؟ بولو کسی کا مرڈر کیا، کسی کا قتل کیا۔ ادھر دیکھیے بابو لوگ دھیان سے سنیے، کسی کا قتل کیا، کسی کا مرڈر کیا۔ ادھر دیکھیے، مرڈر کرنے کے بعد پولیس آئی، پکڑ کے لے گئی۔ کہاں پہنچا؟ جلدی بولو، ارے بولو کہاں پہنچا؟ جلدی بولو، زور سے بولو، کہاں پہنچا؟ تھانے پہنچا، جیل پہنچا۔ زور سے بولو نا، کہاں پہنچا؟ بولو جیل میں پہنچ گیا، جیل میں۔ جیل سے کہاں پہنچ گیا؟ کورٹ۔ کہاں پہنچا؟ جلدی بولو۔ کورٹ میں جب پہنچا تو وکیل نے جج سے کہا سر یہ قاتل ہے۔ کیا کہا؟ زور سے بولو بیٹا، کیا بولا؟ کس نے کہا؟ جلدی بولو۔ وکیل نے جج سے کہا سر یہ قاتل ہے، اس نے فلاں آدمی کا مرڈر کیا ہے۔ تو جج نے پوچھا پروف پیش کرو، پروف، دلیل دو، دلیل دو، کیسے قاتل ہے بتاؤ۔ تو وکیل نے کہا کہ 3 گواہوں سے ثابت ہے۔ کئے گواہوں سے؟ تو جج نے کہا کہ تینوں گواہ کو پیش کرو۔ تو وکیل نے کہا سر پہلا گواہ مر چکا ہے، مٹی میں مل گیا ہے، دوسرا گواہ اندھا ہے، اندھا، تیسرا گواہ یہاں پر نہیں ہے، امریکہ میں ہے۔ تو اب سینے پر ہاتھ رکھ کر بتاؤ جج اس کی بات مانے گا؟ زور سے بول۔ جج کہے گا بے پگلا وکیل، تم کو معلوم نہیں ہے گواہ کے لیے 3 چیزوں کا ہونا کیا کیا؟ زندہ ہونا ضروری ہے، موجود ہونا ضروری ہے، اور آنکھوں سے دیکھنا ضروری ہے۔ جو نہیں دیکھ رہا ہے وہ گواہ نہیں بن سکتا، جو مر کر مٹی میں مل گیا وہ گواہ نہیں بن سکتا، جو موجود نہیں ہے وہ گواہ۔ تو حضرات آپ کا قرآن کہتا ہے اے نبی میں نے آپ کو دنیا میں گواہ بنا کر بھیجا، اے رسول
جیسے آپ قیامت تک کے لیے رسول ہے، قیامت تک کے لیے نبی ہے، ایسے ہی آپ اپنے غلاموں کے گواہ بھی ہیں، آپ اپنی امت کے گواہ بھی ہیں، اور گواہ کے لیے تین چیزوں کا ہونا ضروری ہے، زندہ ہونا ضروری ہے، موجود ہونا ضروری ہے، آنکھوں سے دیکھنا ضروری ہے۔ تو قرآن کی آیت سے پتا چلا کہ نبی جیسے کل زندہ تھے آج بھی قبر میں زندہ ہے، نبی جیسے کل موجود تھے ویسے آج موجود ہے، نبی جیسے کل ہمیں دیکھ رہے تھے آج بھی مزاروں سے دیکھ رہے ہیں، قبر سے دیکھ رہے ہیں۔ کتنے لوگوں نے سن لیا، بات سمجھ میں آئی کہ پنڈال پہ چلی گئی؟ ارے بولو سمجھ میں آئی؟ اگر بابو لوگ سمجھ میں آئی تو ہاتھ اٹھا کر بولو۔ ادھر دیکھو، اللہ نے نبی کو کیا کہا؟ پھر سے بول دو، گواہ۔ کیا کہا؟ زور سے بولو، کیا کہا؟ تو جیسے میرے رسول قیامت تک کے لیے ہم لوگوں کے، ارے رسول ہیں قیامت تک کے لیے، بولو سب کے کیا ہے؟ نبی ہیں، ایسے ہی قیامت تک کے لیے امت کے کیا ہیں؟ اور گواہ کے لیے کئی چیزوں کا ہونا ضروری، جلدی بولو۔ گواہ وہی بنے گا جو زندہ ہوگا، گواہ وہی بنے گا جو موجود ہوگا، گواہ وہی بنے گا جو آنکھوں سے دیکھے گا۔ تو اس آیت سے پتہ چلا کہ نبی جیسے کل زندہ تھے آج بھی قبر میں زندہ ہے، جیسے کل موجود تھے ویسے آج بھی موجود ہے، جیسے کل ہمیں دیکھ رہے تھے آج بھی غلاموں کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ تو قرآن سے ثابت ہے، اب کہہ دیجئے تو حدیث سے ثابت کر دوں؟ اجازت ہے بابو لوگ، اجازت ہے، لیکن ایسے نہیں ہاتھ اٹھا کر بول سبحان اللہ۔ بس تقریر ختم ہو رہی ہے، 5 منٹ میں تقریر ختم، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بول دو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ۔ ماشاءاللہ، غور سے سنو، مشکاۃ شریف، زور سے بولو مشکاۃ شریف، جلد ثانی، باب الکرامات، صفحہ نمبر 545، عن سعید بن عبد العزیز رضی اللہ تعالی عنہ قال لما كان ایام الحرہ لم يؤذن في مسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ثلاثا ولم يقم ولم يبرح سعید بن مسیب وكان لا يعرف وقت الصلاة الا بحمحمة يسمعها من قبر النبی صلی اللہ علیہ وسلم۔ زور سے بول دو سبحان اللہ۔ اجازت ہے؟ آپ لوگ زور سے بولے لیکن حضرت لوگ آہستہ بولے، جب یہ لوگ زور سے بولتے تو میں ڈر جاتا ہوں۔ حضرت لوگ جب زور سے بولتے تو میں ڈر جاتا ہوں۔ ارے بولو حضرت لوگ آہستہ بولو۔ ماشاءاللہ یہ حاجی صاحب، نمازی صاحب، اور حضرت کا کیا نام ہے؟ ارے بولیے نا، آپ آگے آئیے نا۔ یہ پیچھے بیٹھے ہوئے، ساری دنیا آگے جا رہی ہے، آپ کے گاؤں کے مولانا پیچھے جا رہے ہیں۔ کیا نام ہے حضرت کا؟ مولانا سراج خان۔ یہ آپ کے گاؤں میں ایک 1 پیس مولانا بنا ہے، جو کسی کا بیٹا ہے، کسی کا پوتا ہے، کسی کا ناتی ہے، کسی کا بھانجا ہے، کسی کا بھائی ہے۔ ارے بولو، ادھر دیکھیے، میری طرف دیکھیے، آپ لوگ ان کے حق میں دعا کریں، دعا کریں۔ ماشاءاللہ یہ بچہ آپ کا بڑی محنت سے پڑھ رہا ہے، کامیاب نکلے اور دین کا مجاہد بن کر نکلے، دین کا ڈنکا بجائے، دین کا جھنڈا اٹھائے، دین کو روشنی بخشے۔ اس بچے کے حق میں دعا کیجیے۔ جیسے ان کا نام سراج ہے، سراج کا معنی، ارے بولو سراج کا معنی، ارے بولو سراج کا معنی چراغ، روشنی۔ ادھر دیکھیے، تو جیسے نام میں روشنی ہے ان کے کام میں بھی روشنی رہے، یہی دعا کیجئے۔ یہ آپ کا بچہ ہے، آپ کا بچہ میرا بچہ ہے۔ داڑھی رکھ لینے کے بعد عمر کا پتہ نہیں چلتا ابا کون ہے اور بیٹا، ارے بولو، داڑھی جب آ جاتی ہے تو عمر کا اندازہ نہیں ہوتا، باپ کون ہے بیٹا کون ہے سب برابر لگتا ہے کہ نہیں؟ یہ ہمارا بچہ آپ کا بچہ ہے، سب کا بچہ ہے۔ میری طرف دیکھیے، ان کے حق میں دعا کیجئے اور ان کو آگے بڑھنے کے لیے سپورٹ کیجئے، کاندھا سے کاندھا ملا کر چلیے۔ اور آپ کو کوئی پریشان کرے،
کہ مناظرہ کروائیے تو کہیے ڈیٹ ہم نہیں دیں گے، ڈیٹ تم لوگ دو، ڈیٹ تم لوگ دو، ہمارا مولانا ہر وقت تیار ہے، ربانی صاحب بہت بزی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی انڈیا رہے یا امریکہ رہے فلائٹ سے میں فوراً آؤں گا، ہمارے سارے مولانا رہیں گے، تم اپنے مولانا کو رکھو، ہمارے باپ دادا بھی رہیں گے، ارے بولو ہم مولانا ہے تو ہمارے بھی بڑے مولانا ہے، بولو ہمارے بھی تو ابا ہیں، ہمارے بھی تو باپ ہیں، ہمارے بھی تو استاذ ہیں، تو بیٹا بھی رہے گا اور بیٹا کا باپ بھی رہے گا، تم بھی رہو، تم اپنے بھی ابا دادا پردادا چھردادا لکر دادا سب کو رکھو، ارے بولو اب مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، ڈیٹ تم کو دینا ہے، ہم نہیں دیں گے، جو تم دو گے اسی پر مناظرہ ہوگا، لڑنا نہیں ہے سمجھنا ہے، اجازت ہے؟ جلدی بولو اجازت ہے، ہاتھ اٹھا کر بولو سبحان اللہ، اور زور سے بولو سبحان اللہ، لڑنا نہیں ہے، ہاتھ اٹھا کر بولو لڑنا نہیں ہے، ہم کو سمجھنا ہے، سمجھنا ہے، نماز بھی پڑھنی ہے، روزہ بھی رکھنا ہے، نبی پر سلام بھی پڑھنا ہے، ماں باپ کی خدمت بھی کرنی ہے، بولو ہم نبی سے بھی محبت کریں گے اور اپنے پروردگار سے بھی محبت کریں گے، اہل بیت سے بھی محبت کریں گے، بزرگوں سے بھی محبت کریں گے، اللہ نے جس سے محبت کیا ہے ہم سب سے محبت کریں گے۔ اب حدیث کا مطلب سنیے، تقریر ختم۔ اچھا یہ بتائیے جتنی چیزوں کا وعدہ کیا تھا سب بتا دیا کہ کوئی چیز باقی نہ گئی؟ ارے بولو بتا دیا نا، اب حدیث سنا دیا، مطلب سنیے، ادھر دیکھیے، اجازت ہے؟ جلدی بولیے اجازت ہے؟ حضرت سعید بن عبدالعزیز کہتے ہیں کہ جب یزیدیوں نے مدینہ شریف پر حملہ کیا، کہاں حملہ کیا؟ جلدی بولو۔ جن یزیدیوں نے امام حسین کو قتل کیا، جن یزیدیوں نے فاطمہ زہرا کے بیٹوں کو ترپا ترپا کر شہید کیا، جن یزیدیوں نے فاطمہ زہرا کے لاڈلے کو 3 دن کا بھوکا پیاسا رکھا، کربلا کے میدان میں 72 نفوس قدسیہ کو ترپا ترپا کر کے شہید کیا، حضرت علی اصغر کو بنا پیاس کے ترپا ترپا کر کے 6 مہینے کے بچے کو شہید کیا، انہی یزیدیوں نے وہ ظلم ڈھایا مدینہ پر اور مکہ پر کہ حدیث میں ہے، سنیے، مدینہ شریف میں 3 دن تک مسجد نبوی میں اذان نہیں ہو سکی، نماز نہیں ہو سکی، کرفیو لگا رہا چاروں طرف، کوئی گھر سے نہیں نکلا، مسجد میں کوئی نہیں آیا، سناٹا رہا، سناٹا۔ اب سنیے کیا ہوا، آگے سنیے۔ سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ 3 دن تک کرفیو جیسا ماحول رہا، کوئی نماز پڑھنے نہیں آیا، کوئی اذان دینے نہیں آیا، مسجد میں کوئی نہیں آیا، میں اکیلے مسجد کے ایک کونے میں چھپ کر بیٹھا رہا، میں 3 دن تک بھوکے پیاسے یزیدیوں کے ڈر سے کہ کہیں مجھ کو بھی قتل نہ کر ڈالے، میرا بھی مرڈر نہ کر دے، اس ڈر سے 3 دن تک مسجد کے ایک کونے میں چھپ کر بیٹھا رہا، بھوکے پیاسے رہا، کوئی نماز پڑھنے نہیں آتا، کوئی اذان دینے نہیں آتا، میں کھلم کھلا باہر نہیں نکلتا، ایک کونے میں چھپ کر 3 دن تک رہا، لیکن وہ فرماتے ہیں کہ میں نے نماز نہیں چھوڑی، میں نے نماز ضرور پڑھی، لیکن وقت کیسے جانتا تھا، وقت کیسے پہچانتا تھا، گھڑی تو تھی نہیں کہ گھڑی دیکھ کر سمجھ لیتا، باہر نکلتا نہیں کہ سورج کو دیکھ کر پہچان لیتا، وہ فرماتے ہیں کہ میں نماز ضرور پڑھتا مگر اس طرح ادا کرتا، میں نے 3 دن تک اکیلے نماز ادا کیا، میں نے 3 دن تک جو وقت کو پہچانا، ٹائم کو پہچانا، سورج کو دیکھنے سے نہیں، کسی کے بتانے سے نہیں، بلکہ میں نے 3 دن تک جو وقت کو پہچانا، ٹائم کو پہچانا، اس طرح پہچانا کہ جب جب نماز کا وقت ہوتا، نبی کی قبر سے آذان کی آواز آتی۔ وہ فرماتے ہیں کہ 3 دن تک نبی کی قبر سے آذان کی آواز آتی، میں اسی کو سنتا اور اسی کو سن کر ہر وقت نماز
ادا کرتا. اب بدھ ادھر دیکھیے، اس حدیث سے پتا چلا اذان وہی ہوگی جہاں بولو زندگی ہوگی. میرے نبی قبر میں زندہ ہے، بولو نماز بھی پڑھتے ہیں، اذان بھی ہوتی ہے. تو خدا جب دین لیتا ہے تو عقلیں چھین لیتا ہے. ہاتھ اٹھا کر بولو نبی کو علم غیب ہے. زور سے بولو نبی کو علم غیب ہے. جو نبی کے علم غیب کا صاف انکار کرے، مطلقاً انکار کرے، ہاتھ اٹھا کر بولو وہ مسلمان. زور سے بولو وہ مسلمان، اور زور سے بولو وہ مسلمان. دوسرے نمبر پر ادھر دیکھ، نبی صاحب اختیار ہے. ہاتھ اٹھا کر بول. اگر نبی کو جو صاحب اختیار نہ مانے وہ بولو گمراہ ہے. بولو کیا ہے؟ اب آگے چلیے، نبی حاضر و ناظر ہے. اگر کوئی نبی کو حاضر و ناظر نہ مانے تو وہ بھی گمراہ ہے، کافر ہے، کیونکہ وہ قرآن کے شاہد ہونے کا انکار کر رہا ہے. نبی کے شاہد ہونے کا انکار کر رہا ہے. یہ انکار قرآن ہے، اور انکار قرآن کفر ہے، کفر ہے. ادھر دیکھیے، جو نبی کو نہ مانے، نبی کے علم غیب کو نہ مانے، وہ مسلمان نہیں ہے. ادھر دیکھیے، کیونکہ وہ منکر قرآن ہے. تو حضرات، اور جو مسلمان نہیں، اس کے پیچھے نماز نہیں، اس سے رشتہ ناتا صحیح نہیں، اس کی صحبت میں بیٹھنا جائز نہیں. ادھر دیکھ، ہاتھی کا دانت دیکھنے میں دانت لگتا ہے، لیکن وہ دانت نہیں ہے، ہتھیار ہے، ہتھیار. ارے بولو کیا ہے؟ ارے بولو زور سے بول. ہاتھی کا دانت دیکھنے میں لگتا ہے دانت ہے، لمبا لمبا، لیکن تم بھول ہو. ادھر دیکھو، تم دھوکے میں ہو. جس لمبے لمبے کو دیکھ رہے وہ دانت نہیں ہے، ہاتھی کا ہتھیار ہے. وہ جس سے بھی چاہے بولو سوٹ سے اور اپنے دانتوں سے پھاڑ سکتا ہے. دانت جس سے وہ کھاتا ہے وہ اندر ہے، اندر. تو میری طرف دیکھیے، کچھ بے ایمان لوگ داڑھی رکھ کر، ٹوپی پہن کر اپنے آپ کو مسلمان کہہ کے آتے ہیں، لیکن اندر سے بغض رکھتے ہیں. سلام پڑھنا شرک، بولو درود پڑھنا شرک، نبی کی تعریف کرنا شرک، نبی کی خوبی بیان کرنا شرک. نبی کا بغض رکھتے ہیں. وہ ہاتھی کے دانت کی طرح ہے، دیکھنے میں مسلمان ہے لیکن اندر سے یہودی ہے، یہودی. ان سے بچ کر رہیے. پیغمبر نے کہہ دیا ہے ایک ایسا زمانہ آئے گا، جو کام یہودی نے کیا وہی کام مسلمان کرے گا. یہ وہی ڈپلیکیٹ مسلمان ہے جو یہودی کا طریقہ اپنائے ہوا ہے. ہم مسلمان سنی ہیں، اور ہاتھ اٹھا کر بولو سنی بن کر رہیں گے. زور سے بول، سنی بن کر رہیں گے. مسلک اعلی حضرت، زور سے بولو زندہ باد. زور سے بولو نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، غوث کا دامن، مسلک اعلی حضرت، نعرہ تکبیر. آئیے سلام پڑھ لیجیے، کھڑے ہو جائیں.